وما لهم من ناصرين فكيف إذا إن الله اصطفى
آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم صدق الله العلي العظيم. كربلا کے بن میں کوئی قافلہ لوٹا گیا اے عزیز و خاندان مصطفیٰ لوٹا گیا کربلا کے بن میں کوئی قافلہ لوٹا گیا ہوتی ہے ماں کو تمنا لوٹا گیا فاطمہ کی بیٹیوں کا سرا باس تھے فاطمہ کی بیٹیوں کا آسرا پاس تھے زینب و کلثوم کا وہ آسرا لوٹا گیا حل جنت کے خدا نے بیج جس کے واسطے حل جنت کے خدا نے بیج جس کے واسطے پیرہن تک اس شہ مظلوم کا لوٹا گیا گیارہویں شب روشنی دے کھی تو زینب نے کہا گیارہویں شب روشنی دے کھی تو زینب نے کہا ظالمو لوٹو گے اب کیا برگرا لوٹا گیا بولی سگرا بی بیوں کی گودیوں کو دیکھ کر بولی سگرا بی بیوں کی گودیوں کو دیکھ کر بی بیوں ننا سا وہ
शाम के जिंदा में आखिर मर गई बिन्ते हुसैन, शाम के जिंदा में आखिर मर गई बिन्ते हुसैन। माफूफी बहनों के दिल का आसरा लूटा गया, करबला के बन में कोई काफिला लूटा गया। होती है माँ को बने, होती है माँ को तमन्ना नौजवान दूल्हा बने। उम्मे लैला का वो अरमां बेखता लूटा गया, फातिमा की बे जन्नत के खुदा ने भेजे जिसके वास्ते, फुल जन्नत के खुदा ने भेजे जिसके वास्ते, पैरहन तक उस शहे मज लूम का लूटा गया। ग्यारहवीं शब रोशनी देखी तो ज़ैनब ने कहा, ग्यारहवीं शब रोशनी देखी तो ज़ैनब कहा, जालिमो लूटोगे अब क्या, पर गरा लूटा गया। ए अजीजो खानदाने मुस्तफा लूटा गया, या खुदा लूटा जाए कोई कुनबा इस तरह, या खुदा लूटा न जाए कोई कुनबा इस तरह। जिस तरह जहरा का कुनबा जा बजा लू सिरहा हो गए सादात, जिंदा सिरहा हो गए सादात। अल्लाह ये क्या हो गए सादात, अल्लाह ये क्या हो गए सादात। खुद
कर वो भला हो गए सादात, जिंदा से रहा हो गए सादात। ये कैसी रिहाई है कि दिल खुश नहीं होता, क्या रह गया जिंदा में के हर कैदी है रोता। हाँ अपनी सकीना से जुदा होते हैं सादात, अल्लाह मेरे अल्लाह, जिंदा से रिहा हो गए सादात। ए शामियों अब चैन से आराम से सोना, ए शामियों अब चैन से आराम से सोना, बेचैन करेगा न किसी बच्ची का रोना। जो शब को बुका करती थी रोएगी कभी ना, अल्लाह मेरे अल्लाह, जिंदा से रहा हो गए सादात। ज़ैनब ने कहा कैद में है मेरा खजाना, ए और तो जब शाम ढले इस तरफ आना, तुरबत पे सकीना के दिया एक जलाना, अल्लाह मेरे अल्लाह, जिंदा से रहा हो गए सादात। सज्जाद ने जेवर जो असीरी के उतारे, सूखे हुए सब जख्म हरे हो गए सारे, सूखे हुए सब जख्म हरे हो गए सारे। सर देख के बाबा का तड़प कर वो पुकारे, अल्लाह मेरे अल्लाह, जिंदा से रहा हो गए सादात। ज़ैनब ने रिदा पाके कहा शुक्र खुदा है, अब्बास मेरे भाई मगर सदमा बड़ा है, सर नंगे हमें सारा जहां देख चुका है, अल्लाह मेरे अल्लाह, जिंदा से रहा हो गए सादात। कुलसूम जो एक लफ्ज अभी तक न थी बोली, जिस वक्त रसन बाजू से सज्जाद ने खोली, कहने लगी जा जाए वतन खाली है झोली, अल्लाह मेरे अल्लाह, जिंदा से रहा हो गए सादात। ये काफिला जब कर्बला लौट के आया, देखा के पड़ा धूप में है भाई कलाशा, देखा के पड़ा धूप में है भाई कलाशा। ज़ैनब ने सर खा के बला खुद को गिराया, अल्लाह मेरे अल्लाह, जिंदा से रहा हो गए सादात।
क्या शान थी सादात की जब घर से चले थे, महमिल थी हमारी थी भी मशकी से भरे थे। अब्बास अलमदार अलम खोले हुए थे, अल्लाह मेरे अल्लाह जिंदा से रिहा हो गए सादा। गलियों में मदीने की अजब शोर बपा है, सुगरा से अभी आके किसी ने ये कहा है, आ सुगरा तेरा बाबा वतन लौट रहा है, अल्लाह मेरे अल्लाह जिंदा से रहा हो गए सादा। रोजे पे मोहम्मद के जो सैदानियां पहुंची, ऐ सरवर रेहान निगाहें भी झुकी थी, दिखला के निशारस्ती के जैनब ये पुकारी, अल्लाह मेरे अल्लाह چاند نمودار ہوا ہے، آپ تمام حضرات عزا خانوں کے سم با حسینہ با علیہ کی صدائیں لگاتے ہوئے حاضر ہو رہے ہیں عزا خانوں میں۔ آج یہ جو پروگرام ہے یہ الوداعی ماتم ہے، حسین کو الوداع کہنا ہے، لیکن اچھا میزبان وہ ہوا کرتا ہے کہ جو سلیقے سے مہمان کو بلاتا ہے اور اسی سلیقے سے مہمان کو رخصت کرتا ہے۔ جتنی چاہتوں سے آپ نے حسین کو بلایا تھا اتنی ہی چاہتوں سے حسین کی اب رخصتی بھی کیجئے۔ بھائی جب چاند نمودار ہو رہا تھا، چاند نکل رہا تھا، آپ تیاریاں کر رہے تھے، فرش عزا سجا رہے تھے، عزا خانوں کو آراستہ کر رہے تھے، اس لیے کہ ہمارا مہمان حسین آ رہا ہے، ہمارے گھر میں زینب آ رہی ہے، ہمارے گھر میں ام لیلہ آ رہی ہے، ہمارے گھر میں رباب آ رہی ہے، اب عزیز و حسین جا رہے ہیں۔ وہ جو چاند رات کو حسین آیا تھا نا، اب اس کی رخصتی کا وقت قریب آ گیا، تو اب الوداع کہتا
करते जाओ, हाथों को जोड़ते जाओ और बीबियों से कहते जाओ, बीबियों खुदा हाफिज, ज़ैनब अलविदा, रुकैया अलविदा, रबाब अलविदा, हुसैन अलविदा, कासिम अलविदा, खुदा हाफिज कहते जाओ और कहते जाना। जैसे रोने का हक था वैसे अदा नहीं कर सके हैं, जैसा मातम करना चाहिए था हम वैसा मातम नहीं कर सके हैं। ए बीबियों जाते जाते खुदा हाफिजी जाओ, अलविदा अल्लाह रखे, लेकिन वादा करते जाओ अगले बरस हमारे अजा खानों में जरूर आना। अल्लाह अकबर। आज का जो प्रोग्राम है 18 बनी हाशिम से मंसूब है, 18 ताबूत निकलने वाले हैं, शबीहे निकलने वाली है। अजीजों सबसे पहले गम उस बच्ची का होगा कि करबला के मैदान में जिसके कान भी जख्मी हैं, जिसका गला भी जख्मी है, जिसके बाजू भी जख्मी हैं, जिसके पैर भी जख्मी हैं, उस सकीना का मातम होगा। अल्लाह अकबर। जिसे अब्बास जमीन पर पैदल नहीं चलने दिया करते थे, अगर कभी अब्बास ने देख लिया ना कि सकीना पैदल चल रही है, फौरन खड़े होकर कलेजे से लगा लिया करते थे और कहा करते थे कि जब तक गुलाम मौजूद है आकाजादी पैदल नहीं चलेगी। अल्लाह अकबर। यही तो वजह हुई जब 11 मुहर्रम को बांध कर सकीना को खींचा गया है तो बीबी 7 कदम से ज्यादा नहीं चल सकी है, और बीबी ने 7 कदम चलने के बाद फुरात का रुख करके कहा, ओ मेरे चचा पास, जिस सकीना को तुम पैदल नहीं चलने दिया करते थे आज जालिम रस्सियां बांध के खींच रहे हैं। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। आपकी आवाज़ें बुलंद हो गई, अल्लाह आपकी आवाज़ों पर रहमत नाज़िल फरमाए। अल्लाह कोई गम न दे सिवाए गमे मज़लूमे करबला के। क्या ऐसे रोया जाता है जैसे आप रो रहे हैं? अजीज़ो रोना हो तो ऐसे रो कि जैसे जवान लाशों पे बूढ़ी माँ रोती है। अरे सैयदा को तुम्हारी आवाज़ें पसंद हैं, जहरा तुमसे आवाज़ें चाहती हैं, अबू बसीर तुमने मेरे जज्बे माते नहीं किया का मौला रूमाल तर हो गया। क्या ऐसे नहीं रोया जाता है? रो तो ऐसे कि जैसे जवान का लाशा है और ज़ईफ मां रोती। जज़ाकल्लाह। आपकी आवाजें बुलंद हो गई, अल्लाह तुम्हारी आवाजों पर रहमत नाज़िल फरमाए। सकीना का तस्किरा है ना, सबसे पहली जो शबीह अलम निकलेगा, जो शबीह बरामद होगी वो बीबी सकीना की है। अल्लाह अकबर। रवायतें ये कहती है कि बीबी सकीना को हुसैन के बाद चैन नहीं आता था, करार नहीं आता था, जुलझना आ गया था, खाली आया था। एक मरतबा कदमों से लिपट के कहती है, जुलझना में पहले कहती थी ना, मेरे बाबा को न ले जा, तू मेरे बाबा को ले गया, मेरा बाबा वापस नहीं आया। अल्लाह अकबर। ज़ियारत करते जाइए, रोते जाइए, अल्लाह तुम्हें सलामत रखे। अरे शबीह को देखना और दुआ करना, परवरदगार करुणा का दौर है, बीमारियों का दौर चल रहा है, तुझे अब्बास की भतीजी सकीना का वास्ता, तमाम मरीजों तो शिफा इनायत फरमा। हाँ अजीजो, सकीना कदमों से लिपटी हुई है और बयान करती है, लीजिए वो वक्त भी आया जिसे शाम गरीबा कहा जाता है। जब शाम गरीबा आ गई है, असीरों की शाम आई है, यतीमों की शाम आई है, बेवाओं की शाम आई है, उनके हुओं की शाम आई है। एक तसव्वुर पेश करूंगा, अगर महसूस कर लिया ना तो घरों तक रोते हुए जाओगे। अजीजों, अगर हमारे घर में एक का जनाजा उठता है तो हमसे बर्दाश्त नहीं होता। अरे कोई ज़ैनब के दिल से तो पूछे, एक दिन में ज़ैनब का भरा घर उजड़ गया, अब्बास मारा गया, अली अकबर मारा गया, कादिर मारा गया और वो मोहम्मद मारे गए। हम 15 मिनट रोते हैं तो थक जाते हैं, लेकिन हाय सैयद सज्जाद, मेरा मौला खाने को देखा तो रोया। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। खूब पुरसा दे रहे हो, अल्लाह तुम्हारी आवाजों पर रहमत नाज़िल फरमाए। रवायतें कहती ये है कि एक मरतबा बीबी सकीना जब शाम गरीबा आई है ना, बीबी सकीना को जले हुए ख्याम की रात पे नींद नहीं आती,
جلے ہوئے خیموں کی رات پہ جب نیند نہیں آئی نا سکینہ کو، روایت کہتی ہے سکینہ اٹھی، اٹھنے کے بعد مقتل میں آتی ہے اور عجیب بین کرتی ہے، اللہ اکبر، سکینہ کہتی ہے او میرے بابا یہ سونا جنگل ہے، او میرے بابا یہ اندھیری رات ہے، او میرے بابا یہ ویرانہ ہے، او میرے بابا یہ صحرا ہے، میرے بابا تم تو جانتے ہو نا سکینہ کو تمہارے سینے کے علاوہ نیند نہیں آتی، او میرے بابا بتاؤ نا چاروں طرف بگری لاشیں ہیں، سکینہ جائے تو کہاں جائے، اللہ اکبر، سکینہ بین کر رہی تھی کہ ایک نشے سے آواز آ رہی تھی، یا بنیا سکینہ، الیا الیا، اے میری بچی سکینہ ادھر آ جا، تیرا بابا ادھر سو رہا ہے، اللہ اکبر، سب نے روایت سنی ہے نا کہ سکینہ آواز کی جانب بڑھی، اگر محسوس کیا نا، جس کے بھی سینے میں دل ہے اور دل میں حسین ابن علی بستا ہے نا، اب وہ یہاں سے بغیر روئے نہیں جائے، قیامت کے جملے ہیں، جب مختار ثقفی نے زجر ملوم کو گرفتار کیا ہے نا تو زجر سے سوال یہ کیا، زجر یہ بتا کہ تو نے کربلا کے میدان میں کون سے ستم ڈھائے ہیں، زجر کہتا ہے مختار نہ سن ورنہ مر جائے گا، کہ نہیں تجھے بتانا ہوگا کہ میں نے کربلا کے میدان میں 3 ستم ڈھائے ہیں، اللہ اکبر، ہاں عزیزو، زجر کہتا ہے کہ جب شام غریبہ آئی ہے میں نے روایت کو یہی پہ روک دیا، سب نے سنا ہے نا سکینہ آواز کی جانب بڑھ رہی تھی، ادھر زجر کہتا ہے کہ جب شام غریب آئی ہے میں نے ایک 4 برس کی بچی کو دیکھا جس کی کان کی لبے زخمی ہیں، جس کے چہرے پہ تماچوں کے نشان موجود ہیں، جس کا دامن جلا ہوا تھا، اللہ اکبر، وہ بچی بین کرتی ہوئی ایک نشیب کی جانب پر رہی تھی، بس ایک مرتبہ میں نے جیب سے پتھر کو نکالا، بچی کے گھٹنے کا نشانہ لیا، وہ قیامت ہو گئی، رونے والے سروں پہ ہاتھ مارو، کہتے جاؤ حسین تیری غربت کے نثار، ارے رباب لٹ گئی، رباب کی گود اجڑ گئی، رباب کا سہاگ اجڑ گیا، اللہ اکبر، زجر کہتا ہے میں نے شام غریبہ جیسے ہی بچی کو دیکھا کہ نشیب کی جانب جا رہی ہے، جیب سے پتھر کو نشان نکالا، بچی کے گھٹنے کا نشانہ لیا، اب جیسے ہی میں نے پتھر بچی کے گھٹنے پہ مارا نا، بچی منہ کے بل زمین پہ گری، آواز دی، اے چچا اللہ خوب پرسا دے رہے ہو، اللہ تمہاری آوازوں پہ رحمت نازل فرمائے، اللہ اکبر، روایت کہتی ہے کہ زجر کہتا ہے جیسے ہی میرا پتھر سکینہ کے گھٹنے پہ لگا ہے سکینہ زمین پہ گری ہے، آواز دی، اے چچا پاس، دریا کے قریب لاشا تڑپ گیا، آواز آئی، دیکھا سکینہ، اللہ اکبر، روایت یہ کہتی ہے کہ جب سکینہ زمین پہ گری ہے لبوں سے خون جاری ہو گیا، آئے ابھی تو کانوں سے خون جاری تھا، ابھی تو کانوں سے خون بہ رہا تھا کہ اب ظالم نے لبوں کو بھی زخمی کر دیا، میرا امام زمانہ سلام کرتا ہے اور ایک جملہ کہتا ہے، السلام علیکہ یا دم السائلات، اے بہتے ہوئے خون تجھ پہ میرا سلام، اللہ اکبر، مولا نے کہا ہے نا، مولا کے جملے ہیں نا، بہتے ہوئے خون تجھ پہ میرا سلام، عزیزو، ہمیں اور آپ کو جب ہم قبا لگا لیتے ہیں، زنجیر کر لیتے ہیں، تھوڑی سی دیر کے اندر ہمارا خون بند ہو جاتا ہے، سائنس کہتی ہے اگر چوٹ لگتی ہے نا تو خون رک جاتا ہے، لیکن امام کہہ رہے ہیں بہتے ہوئے خون تجھ پہ سلام، عزیزو، جب پوچھا گیا ڈاکٹر سے کہ خون کب نہیں رکتا ہے تو ڈاکٹر کہتے ہیں اگر زخم کو بار بار کریدا جائے نا تو خون بہتا رہے گا، اللہ اکبر، امام زمانہ کہتے ہیں بہتے ہوئے خون تجھ پہ میرا سلام، آپ کے گھر میں 4 برس کی بچی ہے نا، اللہ تمہاری بچیوں کو سلامت رکھے، اللہ کسی کی بچی ایسے نہ اجڑے جیسے حسین کی بچی اجڑی ہے، جیسے رباب کی بچی اجڑی ہے، عزیزو، 4 برس کی بچی کے رخسار کو سوچئے، ایک جوان کے ہاتھ
تماچے لگائے جاتے تھے سکینہ کا رخسار چھوٹا تھا ظالم کا ہاتھ بڑا تھا ہر بار ہاتھ کانوں پہ لگتا تھا اور کانوں سے خون جاری ہوتا تھا میرا امام کہتا ہے اے بہتے ہوئے خون جزاک اللہ سے پرسا دے رہے ہو جن کی آنکھوں میں اشکِ غمِ حسین کے آنسو نہیں ہیں نا وہ مولا سے ہاتھوں کو بلند کر کے کہے مولا ہمیں تجھ پر رونے کی توفیق عطا فرما آنکھوں میں اشکِ حسین عطا فرما اللہ اکبر عزیزو ہر آنکھ روئے گی اللہ تمہاری بیٹیوں کو سلامت رکھے ایک جملہ کہوں گا علامہ کا علامہ اردستانی فرماتے ہیں کہ سکینہ وہ بچی ہے ایسی مظلومہ ہے ایسی یتیمہ ہے کہ جس کی سانس ایک بھی تماچے چار تھے میں نے جملہ کہہ دیا جس کی سانس ایک تھی تماچے چار تھے ہر بیوی قید ہوئی ہے ہر بیوی اسیر ہوئی ہے سکینہ بھی اسیر ہوئی ہے لیکن سب کی اسیری میں اور سکینہ کی اسیری میں بہت بڑا فرق ہے جب ساری بیوی اسیر ہوئی تھی سب کے بازو بندے ہوئے تھے لیکن سکینہ کا گلا بندا ہوا تھا سب نے اپنے بالوں سے پردہ کیا تھا سکینہ نے ننھے ننھے ہاتھوں سے پردہ سب کے بازو بندے ہوئے تھے لیکن سکینہ کا گلا بندا ہوا تھا عزیزو جب سکینہ پہنچی ہے نا ابن زیاد کے دربار میں تو لعین تخت پر بیٹھا ہوا تھا بیٹھے بیٹھے ایک مرتبہ لعین کہتا ہے وہ بچی کون ہے کسی نے کہا یہی سکینہ ہے جس کے وجود سے حسین کو سکون ملتا تھا اطمینان ملتا تھا ایک مرتبہ کہا اسے آگے بلاؤ ہم اس سے کلام کرنا چاہتے ہیں سکینہ کو قریب لایا گیا گلے میں رسی بندی ہوئی ہے ملون تخت پہ بیٹھا ہوا پوچھتا ہے اے بچی تیرا نام کیا ہے اگر سروں کو بلند کرو وہ میری جانب دیکھنا اللہ تمہیں سلامت رکھے تم روتے رہو شاد و آباد رہو ہاں عزیزو روایت کہتی ہے ابن زیاد ملون نے کہا اے بچی تیرا نام کیا ہے در روایت کہتی ہے سکینہ کے ہونٹ ہل رہے تھے اللہ اکبر سکینہ کے ہونٹ کا جیسے ہی پوچھا نا بچی تیرا نام کیا ہے وہ بی بی سکینہ کے لب اس طریقے سے کھلتے تھے بند ہو جاتے تھے کھلتے تھے بند ہو جاتے تھے ایک مرتبہ پوچھا ابن زیاد پھر کہتا ہے بچی تیرا نام کیا ہے بار بار سکینہ لبوں کو کھولتی ہے بند کر دیتی ہے لبوں کو کھولتی ہے بند کر دیتی ہے اس لعین نے جلاد سے کہا اے جلاد اس بچی کو قتل کر دے یہ بھرے دربار میں میرا مذاق اڑا رہی ہے اولاد والو اللہ تمہاری اولاد کو سلامت رکھے جملہ اگر پہنچے تو گھروں تک روتے ہوئے جاؤ گے ایک مرتبہ سید سجاد نے کہا اے ابن زیاد یہ بچی تیرا مذاق نہیں اڑا رہی ہے بلکہ رسی گلے میں اتنی کس کے باندھی ہے کہ بچی بول رہی ہے اللہ اللہ تمہیں سلامت رکھے تم شاد و آباد ہو ارے الوداعی ماتم ہے تم خوش نصیب ہو کہ بیٹھے ہوئے رو رہے ہو ورنہ کتنی جگہ تو محرم بھی نہیں کیا گیا ہے تم خوش نصیب ہو کہتے جاؤ حسین بچے جو اگلے برس ہم ہیں اور یہ غم پھر ہے جو چل بچے ہماری عزاداری کا قبول کر لینا میں نے بھی کہا تھا اچھا جو میزبان ہوتا ہے جیسے جتنی محبتوں سے بلاتا ہے نا آپ کے گھر پہ بیٹیاں آتی ہوں گی آپ کے گھر پہ آپ کے بچے پردیش سے آتے ہوں گے اللہ اکبر کہاں تک لینے کے لیے جاتے ہو
کہاں تک؟ کہ لگے جتنا محترم مہمان ہوتا ہے اس کا استقبال ویسے ہی ہوتا ہے۔ حسین کتنے محترم ہیں، ہمارے بچے حسین پہ قربان، ہماری اولاد حسین پہ قربان، ہم حسین پہ قربان۔ تو عزیز اب حسین جا رہا ہے، جب گھر کا بچہ جانے لگتا ہے تو ماں تڑپ تڑپ کے روتی ہے، اللہ جانے کب لوٹ کر آئے گا، اللہ جانے کب لوٹ کر آئے گا۔ ارے حسین جا رہے ہیں، الوداع کیسے کہنا ہے؟ یہ اب آپ جانے، رومال سید آ جانے۔ اللہ اکبر۔ ہاں عزیزو، میرا مولا سلام کر کے کہتا ہے، السلام علیک یا دم السائلات، اے بہتے ہوئے خون تجھ پہ میرا سلام۔ اور مولا کا دوسرا جملہ ہے بی بی سکینہ کے لیے، السلام علیک یا منکسر العظائم، اے ٹوٹی ہوئی ہڈیوں والی، اے ٹوٹی ہوئی ہڈیوں والی، تجھ پہ میرا سلام۔ اللہ اکبر۔ مولا یہ سکینہ کی ہڈیاں کیسے ٹوٹ گئی؟ کہ جب گیارہ محرم آئی ہے، سکینہ کو اکیلے ناکے پہ بٹھایا گیا، سکینہ بار بار ناکے سے گر جاتی تھی۔ اللہ اکبر، ظالم نے ظلم کیا، ناکے کی پشت پر چار برس کی بچی کو رسیوں سے باندھ دیا گیا۔ جب ناکا چلتا تھا، آئے سکینہ کی پسلیاں۔ اللہ جزاک اللہ کو پوچھا دے رہے ہو، لیجیے اب کس کی شدید برآمد ہو رہی ہے؟ جسے غریب کہا جاتا ہے، جسے مسافر کہا جاتا ہے، اب مسافر کی شدید علم آ رہی ہے۔ اللہ اکبر۔ کون غریب ہے؟ کہ غریب مدینہ، غریب کوفہ، جو بے وطن ہے، جو کوفے میں اللہ اکبر اکیلا ہے۔ روایت یہ کہتی ہے کہ امام حسین علیہ السلام کو خط لکھ کے بلایا گیا، لیکن امام حسین علیہ السلام نے اپنا سفیر جناب مسلم ابن عقیل کو بنا کے بھیجا ہے۔ عزیزو، جناب مسلم ابن عقیل کوفے پہنچ گئے۔ روایت یہ کہتی ہے کہ جب کوفے پہنچے ہیں نا، تو 22,000 یا 18,000 لوگوں نے مسلم کے ہاتھوں پہ بیعت کی، لیکن جیسے ابن زیاد کوفے میں آیا نا، کوفیوں نے دغا دے دی۔ جب نماز مغرب پڑھ کے لوٹے ہیں، پلٹ کے دیکھا ہے تو کل 10 آدمی نماز میں موجود تھے، اور جب عشاء پڑھ کے مڑ کے دیکھا ہے تو ایک بھی کوفی نظر نہیں آیا۔ اللہ اکبر۔ غریب، مسافر، بے وطن کوفے میں اکیلا رہ گیا، گلیوں سے ناشنا تھا، گلیوں سے ناواقف تھا۔ کہ لگے کہ جناب مسلم ابن عقیل گلیوں میں، کبھی اس گلی میں، کبھی اس گلی میں، کبھی اس گلی میں۔ اللہ اکبر۔ ہاں عزیزو، جناب مسلم چلتے رہے، جب جناب مسلم کو منزل نہ ملی نا، تو ایک دروازے پر بیٹھ گئے۔ اللہ اکبر۔ ایک مرتبہ ایک ضعیفہ نے، ایک مومنہ نے دروازے کو کھولا اور ایک جملہ کہا، اے آنے والے، تجھے معلوم نہیں ہے کوفے کے حالات ناگفتہ بے ہیں، ماحول بڑا خراب ہے، تو اپنے گھر کو چلا جا۔ ایک مرتبہ مسلم نے کہا، مجھے پانی کی پیاس لگ رہی ہے، اگر ایک کاسا پانی کا مل جائے۔ اللہ اکبر۔ مومنہ نے ایک کاسا پانی کا دے دیا۔ پھر تھوڑی دیر کے بعد دروازہ کھولا تو کیا دیکھا کہ اب بھی وہی شخص بیٹھا ہوا ہے۔ اس نے کہا، میں کہتی ہوں کہ تو اپنے گھر چلا جا، تو اپنے گھر کیوں نہیں جاتا ہے؟ ایک مرتبہ مسلم نے سر کو جھکائے جھکائے ایک جملہ کہا، کہا، جس کا کوئی گھر نہ ہو وہ کہاں جائے۔ اللہ جانے آپ نے کیسے جملہ سن لیا، جس کا کوئی گھر نہ ہو وہ کہاں جائے۔ ایک مرتبہ پوچھ لیا، آپ کون ہیں؟ اللہ اکبر۔ ایک مرتبہ جناب مسلم نے کہا، مجھے مسلم ابن عقیل کہا جاتا ہے۔ کہا، آپ گھر میں تشریف لائیے۔ جناب مسلم ابن عقیل گھر میں پہنچے، رات بھر مومنہ نے خدمت کی ہے، مسلم ابن عقیل عبادت کرتے رہے، لیکن خبر ہو گئی کہ توا کے گھر میں مسلم چھپے
हुए हैं। जब सुबह नमूदार हुई है, फौज आने लगी, जैसे ही टापों की आवाज सुनी है ना, मुस्लिम ने अपने आप को तैयार करना शुरू किया। एक मरतबा तवा ने कहा, आका घर से न जाइए, क्या नहीं मेरी गैरत को गवारा नहीं है कि मेरी वजह से तेरा पर्दा बर्बाद हो जाए, तेरे पर्दे की बेहतरामी हो जाए। अल्लाह अकबर, मैं कहूंगा ऐ मुस्लिम इब्ने अकील, तुम्हें गवारा नहीं हुआ कि एक मोमिना के पर्दे की बेहतरामी हो जाए, लेकिन ऐ मुस्लिम इब्ने अकील, जरा करबला के मैदान में आकर तो देखो हुसैन की शहादत के बाद। अरे फौजे बढ़ रही है, किसी ने जैनब की चादर को छीना, किसी ने उसे कुलसूम की चादर को छीना। अल्लाह हो अकबर, अरे काफिला लेके चले थे तो तशहीर भी कर रहे थे, कह रहे थे हाजही जैनब, हाजही रुकैया, हाजही उम्मे कुलसूम। जज़ाकअल्लाह जज़ाकअल्लाह, खूब पुरसा दे रहे हो, अल्लाह तुम्हारी आवाजों पर रहमत नाज़िल फरमाए। रिवायत कहती है, मुस्लिम इब्ने अकील को धोखे से पकड़ लिया गया, लीजिए दरबार में पेश किया गया। जनाब मुस्लिम इब्ने अकील ने मलून को सलाम नहीं किया, किसी ने कहा कि तूने अमीर को सलाम नहीं किया। मुस्लिम इब्ने अकील ने सर को बुलंद करके कहा, माली अमीर से वल हुसैन, मेरा हुसैन के अलावा कोई अमीर नहीं है। दारुल इमारा की छत पे ले जाया गया। अल्लाह अकबर, एक मर्तबा जालिम ने जुल्म किया, जल्लाद की तलवार चली, मुस्लिम इब्ने अकील के सरो तन में जुदाई हो गई। उधर हुसैन ने यतीम मुस्लिम को बुलाया, जानू पे बैठाला, सर पर से हाथ को फिराया, फिजा से कहा जरा गोशवारे तो ले आओ। एक मर्तबा यतीमा ने सर को बुलंद करके कहा, चचा जान, आज आप इस तरीके से मुझसे पेश आ रहे हैं कि जैसे यतीमों से पेश आया जाता है, क्या मेरा बाबा इस दुनिया में नहीं रहा। हुसैन ने सर पर से हाथ को फिरा कर कहा, बेटी अगर तेरा बाबा न रहा तो क्या हुआ, हुसैन तो मौजूद है ना। अल्लाह अकबर, ये मंजर सकीना देख रही थी कि जिसका बाबा चला जाता है उसके सर पर से हाथ को फिराया जाता है, उसका एहतराम किया जाता है, उसको बालियां पहनाई जाती है, लेकिन जब सकीना यतीम हुई है, अरे तमाचे लगाए गए हैं, गोशवारे छीने गए हैं। जज़ाकअल्लाह जज़ाकअल्लाह, खूब पुरसा दे रहे हो अजीजो। जब खोली मलून को मुख्तार सखफी ने गिरफ्तार किया है ना, तो कहा खोली ये बता, मैंने सुना है कि तू शकीउल क़ल्ब था, तू पत्थर दिल था, तूने करबला के मैदान में बड़े सितम ढाए हैं, तेरा कोई ऐसा भी जुल्म है कि जब तुझे ये लगा हो कि तूने अहले बैत पे बहुत बड़ा जुल्म किया है। कह लगे हाँ, दो मौके ऐसे आए कि मुझे लगा कि तूने बड़ा जुल्म किया है। कह लगे वो दो मौके कौन से? कह लगे पहला मौका तो तब आया कि मैंने हुसैन की शहादत के बाद देखा कि एक 4 बरस की बच्ची है जो तमाचे खा चुकी है, जिसका दामन जला हुआ है, वो मक्तल में दौड़ रही है, लेकिन उसके कानों में 2 गोशवारे हैं। मैंने सोचा अगर मैं ये गोशवारे नहीं लूंगा तो कोई और ले लेगा। खुली कहता है मैंने रहदार के करीब बढ़ाया, बच्ची के करीब पहुंचा और मैंने कहा बच्ची ये गोशवारे मुझे दे दे, ये बालियां मुझे दे दे। भाई एक मरतबा बच्ची ने कानों पे हाथ रख के कहा, जालिम ये गोशवारे न मांग, इसलिए कि मेरे चचा अब्बास ने बड़ी मोहब्बतों से पहनाए थे। वो कहता है मैं घोड़े से उतर गया, बच्ची के करीब बढ़ने लगा, बच्ची एक मरतबा पीछे हटती है, कानों पे हाथ रख के कहती है, जालिम मुझे हाथ न लगाना, मैं सैयद जादी हूँ, मैं सैदानी हूँ, मुझे हाथ न लगाना। एक मरतबा जालिम कहता है मैंने बच्ची से कहा, बच्ची ये गोशवारे मुझे दे दे। अल्लाह अकबर, बच्ची गोशवारे उतार रही थी, लेकिन बच्ची इतनी छोटी थी कि बच्ची को गोशवारे उतारने नहीं आते थे। अब जालिम कहता है मैं पढ़ा और पढ़ने के बाद मैंने बालियों को पकड़ा और पकड़ने के बाद अब जो बालियां खींची है, आए बालियों के साथ सकीना की कान की लबे भी जख्मी हो गई, खून का फव्वारा, सकीना ने चीखना शुरू कर दिया।
جزاک اللہ جزاک اللہ خوب پرسہ دے رہے ہو. لیجیے اب کون سے شبی آ رہی ہے جسے محمد ابراہیم کہا جاتا ہے. مسلم ابن عقیل کی شہادت کے بعد یہ بچے گم ہو گئے, زندان میں پہنچ گئے. زندہ بان عاشق رسول تھا, اس نے رسول کا رسول کے گھرانے والے سنا تو اس نے رہا کر دیا. بچے مدینے کا راستہ نہیں جانتے تھے, پیڑ پہ ایک درخت کے اوپر بیٹھ گئے. مالکہ کو خبر ہوئی, مالکہ بچوں کو لے کر لیجیے گھر میں پہنچی ہے. جب رات ہوئی ہے کہ دونوں بچے سو گئے, ادھر حارث ملعون بھی تھکا ہوا آیا تھا. بچوں نے رات میں خواب میں دیکھا کہ رسول اللہ ہے, بابا مسلم ابن عقیل ہے. رسول اللہ کہتے ہیں اے مسلم تم اکیلے چلے آئے, بچوں کو اشقیا کے درمیان چھوڑ دیا. کہا نہیں رسول اللہ, کچھ دیر میں یہ ملاقات کرنے والے ہیں. اللہ اکبر, بڑا بھائی بیدار ہوا, چھوٹے بھائی کو خواب بیان کیا. دونوں بچے گلوگیر ہو کے رونے لگے. لیجیے حارث کے کانوں میں رونے کی صدا پہنچی, اٹھا کمرے میں پہنچا, بچوں کو پکڑا. جیسے ہی اسے علم ہوا کہ یہ مسلم کے یتیم ہے, روایت یہ کہتی ہے عزیزو میری جانب دیکھو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, بستر پہ بیٹھے ہوئے رو رہے تھے. جیسے ہی ظالم کو پتا چلا ہے نا کہ یہ مسلم ابن عقیل کے یتیم ہے, روایت کہتی ہے بچوں کی زلفوں کو پکڑا ہے اور پکڑ کے گھسیٹتا ہوا ایک مرتبہ صحن میں لایا ہے. روایت کہتی ہے پہلا تماچا بڑے بھائی کے مارا, دوسرا تماچا چھوٹے بھائی کے مارا, لیکن تماچے اتنے قوی تھے, اتنی طاقت سے تماچے مارے تھے کہ جب پہلا تماچا مارا نا تو بھائی زمین پہ لوٹنے لگا, جب دوسرا تماچا مارا تو چھوٹا بھائی بھی زمین پہ لیٹ گیا. اللہ اکبر, بچوں کو رسیوں میں باندھ دیا. باندھنے کے بعد جب صبح ہوئی ہے نا, نہر کے قریب لے کر پہنچا, اور پہنچنے کے بعد پہلے بڑے بھائی کو قتل کیا, دریا میں لاشا پھینک دیا, چھوٹے بھائی کو قتل کیا. لیکن جب تک چھوٹے بھائی کا لاشا نہیں آ گیا, بڑا بھائی دریا میں, بڑے بھائی کا لاشا دریا میں نہیں ڈوبا ہے. جیسے ہی چھوٹا بھائی آیا دونوں بھائی گلوگیر ہوئے, دریا میں لاشے بیٹھ گئے. اللہ اکبر. عزیزو اب کربلا کے میدان میں دیکھیے پرسہ دے لیجیے, اس کی وجہ یہ ہے کہ کرونا کا دور چل رہا ہے, وقت کی پابندی بھی ہے. آپ کو روتے جانا ہے, پرسہ بھی دیتے جانا ہے, حسین کو الوداع بھی کہنا ہے. اور عزیزو الوداع کا یہ طریقہ نہیں ہوتا ہے, الوداع اسے نہیں کہا جاتا. الوداع اگر ہمارے گھر میں کوئی مر جاتا ہے اور گھر سے جنازہ نکل رہا ہوتا ہے تو عزیزو کیسے روتے ہیں ہم, اور آپ کیسے دہاڑے مار مار کے چیخیں مار مار کے روتے ہیں. اللہ اکبر, رو تو ایسے رو جیسے سیدہ چاہتی ہے, جیسے زہرا چاہتی ہے. عزیزو زہرا مجلس میں آتی ہے نا پرسہ لینے کے لیے, ایک رونے والے کے قریب رومال کو پھیلا کے کہتی ہے وہ رونے والے یہ تیرے آنسو نہیں ہے, میرے حسین کے زخم کا مرہم ہے. ایک زہرا ہے, زہرا کا پہلو زخمی ہے. اللہ جانے زہرا کیسے آتی ہوگی, ایک ہاتھ پہلو پہ ہوتا ہوگا, دوسرے ہاتھ میں رومال ہوتا ہوگا. ایک رونے والا ادھر ہے, ایک رونے والا ادھر ہے. ادھر والے کے بھی آنسو لے رہی ہیں, ادھر والے کے بھی آنسو لے رہی ہیں. ارے زہرا کا رومال خالی نہ جانے پائے. اللہ اکبر. عزیزو لیجئے کربلا کے میدان میں جناب مسلم کے بچوں میں سب سے پہلے جناب عبداللہ ابن مسلم حضرت علی کے نواسے ہیں. اب جو شبی آ رہی ہے وہ شبی جناب عبداللہ ابن مسلم کی شبی, عبداللہ ابن مسلم کا جناب رقیہ بنت علی کے بیٹے ہیں, خدمت امام میں حاضر ہوتے ہیں. حاضر ہونے کے بعد اس میں جہاد لیتے ہیں, مقتل میں آتے ہیں, خوب جنگ کرتے ہیں, داد شہادت لیتے ہیں, 98 لئین کو قتل کرتے ہیں. اور اس کے بعد عمر بن سبیح سیداوی اور اسد بن مالک کے ہاتھوں شہید ہو جاتے ہیں. اب اس کے بعد جو شبیہ آ رہی ہے وہ شبیہ بھی
جناب مسلم ابن عقیل کے دو بچے کوفے میں قتل کر دیے گئے اور دو بچے کربلا کی سرزمین پر قتل کر دیے گئے. چوتھا بیٹا جناب محمد ابن مسلم حضرت عبداللہ کے بعد اپنے بھائی کو جب خون میں غلطا دیکھا ہے بھائی سے رہا نہ گیا, امام حسین کی خدمت میں آتے ہیں, اجازت لیتے ہیں, میدان میں آتے ہیں, بہت سے کوفیوں کو واصل جہنم کیا اور ابو جہم ازدی کے ہاتھوں آپ شہید ہو گئے. اب اس کے بعد جناب عقیل کے بچوں کی باری آئی. سب سے پہلے جناب جعفر ابن عقیل, ایک مرتبہ امام علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں آتے ہیں جعفر ابن عقیل, اجازت لیتے ہیں, میدان میں آتے ہیں اور 15 نامور سواروں کو قتل کرتے ہیں اور بشر بن سوس کے ہاتھوں آپ شہید کر دیے جاتے ہیں. اس کے بعد دوسرے بیٹے جناب عبد الرحمن بن عقیل, جناب جعفر ابن عقیل کے بعد میدان جہاد میں آئے, جنگ کی اور 17 جوانوں کو واصل جہنم کیا اور اس کے بعد آپ عثمان بن خالد کے ہاتھوں قتل کر دیے گئے, شہید کر دیے گئے. اس کے بعد جناب عبداللہ ابن عقیل کی باری آئی, آپ نے بھی حضرت سے اذن جہاد لیا ہے, میدان جنگ میں آئے ہیں, سخت جنگ کی ہے اور آپ کو بشر بن خوف الفائنی نے شہید کیا ہے. اس کے بعد جو باری ہے جناب موسیٰ بن عقیل, یہ موسیٰ بن عقیل یہ بھی جناب عقیل کے بیٹے ہیں. کہنے لگے کہ مولا حسین سے اجازت لیتے ہیں, میدان جنگ میں آتے ہیں, شدید حملے کرتے ہیں, داد شجاعت لیتے ہیں, فوجوں کو پیچھے ڈھکیلتے ہیں, اتنے شجاع اور بہادر تھے لیکن آخر میں 3 دن کے بھوکے پیاسے کتنی دیر تک لڑتے رہتے, جام شہادت نوش فرماتے ہیں. اللہ اکبر. اب اس کے بعد حضرت علی کے بچوں کی باری آتی ہے. لیجئے سب سے پہلے حضرت علی کے بچوں میں سب سے پہلے جناب عبداللہ ابن علی امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹے ہیں, ام البنین کے لاڈلے ہیں. مولا نے اجازت لی ہے امام حسین علیہ السلام سے اور میدان میں آتے ہیں اور 31 یا 21 فوجیوں کو قتل کرتے ہیں اور آپ بھی جام شہادت نوش فرماتے ہیں. آپ کو حانی بن شیس نے شہید کیا. اس کے بعد جناب عمران ابن علی, عمران ابن علی آپ بھی امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹے ہیں, ام البنین کے لخت جگر ہیں, آپ بھی میدان کربلا میں موجود تھے. آپ امام حسین سے اذن جہاد لیتے ہیں, میدان کربلا میں آتے ہیں. آپ کی عمر مبارک 41 برس کی تھی, بڑی شدید جنگ کی ہے. آپ کو خولی بن یزید ازبہی نے تیر مارا کہ جو آپ کی پیشانی میں لگا یا آپ کی آنکھ میں لگا اور آپ تیورا کے زمین پر گرے ہیں اور آپ کا سر ابانی دارمی نے تن سے جدا کیا ہے. اب اس کے بعد جناب جعفر ابن علی کی باری آتی ہے. آپ حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹے ہیں, ام البنین کے لخت جگر ہیں. بھئی 4 بیٹے تھے جناب ام البنین کے کہ جو کربلا کے میدان میں شہید ہوئے ہیں. پہلے بیٹے عبداللہ ابن علی, دوسرے بیٹے عمران ابن علی اور تیسرے بیٹے جناب جعفر ابن علی. اللہ اکبر. آپ علی علیہ السلام کے بیٹے, ام البنین کے لاڈلے, آپ کی عمر مبارک روایتوں نے 23 سال لکھیا, 23 برس کے تھے, شدید جنگ کی ہے. آپ کو خولی ملعون نے تیر مارا اور آپ جو ہے وہ زمین پہ تشریف لائے ہیں اور آپ کے سر کو حانی بن شیس حضرمی نے تن سے جدا کیا ہے. اب کن کے تابوت آ رہے ہیں, اب کن کے شبیہ علم آ رہی ہیں. اللہ اکبر. کائنات میں کوئی ایسی بہن تو لاؤ, کوئی ایسی بہن تو پیش کرو کہ جو اپنے بھائی پر اپنی نسل کو قربان کر دے. اللہ اکبر. اب کس کا ماتم کرنا ہے؟ بڑی دیر سے آپ حضرات خاموش بیٹھے تھے, اب کس کا ماتم کرنا ہے؟ کیا ان بچوں کا ماتم کرنا ہے جن کی ماں انہیں روئی نہیں ہے, میدان میں نہیں روئی ہے, خیمے میں نہیں روئی ہے, بازاروں روئی ہے,
दरबारों में नहीं रोई है, जिंदान में पहुंच गई गिरिया नहीं किया है, लीजिए रिहाई मिल गई, जैनब नहीं रोई है, लौट के दोबारा करबला आई है, लेकिन जैनब नहीं रोई है। अल्लाह अकबर, किनका मातम करना है? कौन मोहम्मद का मातम करना है। हाँ अजीज हो, ओन मोहम्मद अली के नवासे हैं, जाफर तैयार के पोते हैं। लीजिए एक मरतबा जनाब जैनब कहती है, मेरे बच्चों क्या बात है, हर कोई जा रहा है, क्या अली अकबर शहीद हो जाएंगे तब तुम मक्तल में जाओगे? क्या बार बार अम्मू जान के करीब जाते हैं लेकिन मामू जान इजाजत नहीं देते हैं? एक मरतबा बच्चों के हाथ को पकड़ा, जनाब जैनब इमाम हुसैन के करीब लेकर आई, क्या भैया रन में जाने की इजाजत दे दो? क्या बहन की निशानियां हैं? क्या कोई निशानियों को भी मरने भेजता है? अल्लाह अकबर, जनाब जैनब ने एक जुमला कहा, क्या भैया कल हश्र का मैदान होगा, जहरा सवाल करेंगी, ए जैनब तुझे मेरा लाडला हुसैन ज्यादा प्यारा था या तेरे बच्चे और मोहम्मद? मैं कोई जवाब न दूंगी। भैया आपको जवाब देना होगा, इमाम हुसैन ने इजाजत दी थी। लीजिए इजाजत मिली है, दोनों बच्चे सवार हुए, मक्तल में चलने लगते हैं। एक मरतबा जैनब ने कहा, मेरे लाडलो इधर आओ, मेरे करीब आओ। बच्चे करीब आ गए, जरा सरों को झुकाओ। जैसे ही बच्चों ने घोड़े से बैठे बैठे सर को झुकाया है, जैनब ने एक जुमला कहा, क्या मैं जानती हूँ तुम्हारी रगों में हैदर कर्रार का खून है, तुम्हारी रगों में जाफर तैयार की शिजात है, मुझे मालूम है तुम लौटे लौटे दरिया तक जरूर जाओगे, लेकिन इतना याद रहे, अगर पानी के करीब पहुंच जाना तो एक कतरा पानी का न पीना, वरना जैनब दूध न बख्शेगी। अल्लाह अकबर, अलविदा कहने आए हो। अल्लाह जाने कितने अगले बरस मौजूद थे जो आज हमारे दरमियान नहीं है। अल्लाह जाने किसके नसीब में अगला मुहर्रम लिखा हो। अल्लाह जाने कौन चला जाए। जिंदगी और मौत का भरोसा नहीं है। अगर मौका मिला है तो हुसैन पे क्रिया कर लो। अगर रोना ना भी आ रहा हो तो सर को झुका के, सर पे हाथ को मार के इतना तो कह सकते हो ना, हाय हुसैन तेरी गुर्बत के निशान, हाय हुसैन तेरी मजलूमियत के निशान। अल्लाह अकबर। हाँ अजीज हो, बच्चे मक्तल में आए हैं, नीचे जिहाद किया है, मैं मना को मैसरा पर लड़ दिया, मैसरा को कलबे लश्कर पर, फौजे भाग रही थी। उमर साहब कहता है, ये असदुल्लाह हैं, ये अली के लाडले हैं, जाफर तैयार के पोते हैं, इन्हें घेर कर मारो। लेकिन लौटे लौटे बच्चे दरिया के करीब पहुंच चुके थे। एक मरतबा छोटे भाई ने जैसे ही ठंडी हवा महसूस की है ना, पलट कर क्या देखा कि हम दरिया के करीब खड़े हैं, तो बड़े भाई से कहता है, काश मशके सकीना ले आते, हम पानी भर के पहुंचाते, तुम लौटे रहते। तभी गुफ्तगु हो ही रही थी कि चारों तरफ से फौज ने घेर लिया। अब जो हमला हुआ है, बच्चों ने आवाज दी, ए मामू जान मदद के लिए आइए। उधर अब्बास दौड़े, हुसैन ने हाथ को पकड़ लिया, अब्बास कहां जा रहे हो? काका बच्चों ने मदद के लिए पुकारा है। इमाम हुसैन फरमाते हैं, अब्बास पालने वाला बच्चों के लाशे पे नहीं जाता। और मोहम्मद को अब्बास ने पाला था ना, क्या पालने वाला बच्चों के लाशे पे नहीं जाता? मैं कहूंगा मौला, अभी तो अब्बास ने रोक लिया है, लेकिन जब अली अकबर रेड़िया रगड़ रहा होगा, अली अकबर मदद के लिए बुलाएगा, अरे चोरी न होगा। जो हुसैन का बाजू पकड़ के गए, हुसैन जवान के लाशे पर बूढ़ा बाप नहीं जाता। हुसैन ने रोक लिया, काबास पालने वाला बच्चों के लाशे पे नहीं जाता। हाँ अजीज, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पहुंचे। रवायत ये कहती है कि एक बच्चे
محمد کی نفس چل رہی تھی, لب ہل رہے تھے. ایک مرتبہ امام حسین علیہ السلام نے کہا بیٹا کچھ کہنا چاہتے ہو تو کہہ دو, کچھ کہنا چاہتے ہو تو کہہ دو. بھائی ایک مرتبہ امام حسین علیہ السلام سے فرمایا کہنا تو اما سے تھا لیکن ہو سکتا ہے کہ خیمے تک پہنچتے پہنچتے ہم زندہ نہ بچے, لیکن اگر آپ اما سے ملاقات کریے گا تو اما سے کہہ دیجیے گا کہ تیرے بچے لڑتے لڑتے دریا تک ضرور پہنچے تھے لیکن تیرے بچوں نے پانی نہیں پیا ہے, تیرے بچوں نے پانی نہیں پیا ہے, تیرے بچے پیاسے رہے ہیں. اللہ اکبر لیجئے. امام حسین علیہ السلام ایک لاشے کو لے کر دوسرے لاشے کو مولا عباس لے کر چلے ہیں, خیمے میں پہنچے ہیں. اللہ اکبر. کوئی ماں کائنات کی ایسی ہو تو لاؤ نا کہ ایک لاشا دائیں طرف ہے دوسرا لاشا بائیں طرف ہے, بیچ میں زینب کہہ رہی ہے سبحان ربی العلا وبحمدہ, اے پروردگار تیرا شکریہ تو نے زینب کے تحفے کو قبول کر لیا. دربار میں نہیں روئی, بازار میں نہیں روئی, مقتل میں نہیں روئی, رہائی سے لوٹ کے کربلا آ گئی بچوں کو نہیں روئی, لیکن وہ مرحلہ بھی آیا کہ جب پہنچی ہے مدینے ایک مرتبہ صحن میں بیٹھی ہوئی گریا کر رہی تھی, عبداللہ باہر سے گھر پہ تشریف لائے. عبداللہ نے ایک جملہ کہا کہ او ضعیفہ میرا گھر تو پہلے سے ویران ہے, یہاں بیٹھی ہوئی کیوں رو رہی ہے, اپنے گھر کو جا. زینب نے سر کو بلند کیا, عبداللہ میرے سرتاج تم نے نہیں پہچانا. ارے عبداللہ پہچانتے تو کیسے پہچانتے, جب زینب گئی تھی سر کے بال سفید نہیں تھے, کمر جھکی ہوئی نہیں تھی, چہرے پہ جھریاں پڑی ہوئی نہیں تھی, لیکن جب زینب کربلا سے رو لوٹی ہے سر کے بال سفید ہو چکے ہیں, کمر جھکی ہوئی ہے, چہرے پہ جھریوں کے نشان ہے. روایت یہ کہتی ہے زینب اٹھنا چاہتی تھی لیکن زینب اتنی کمزور ہو گئی تھی کہ زینب سے اٹھا نہیں جا رہا تھا. زینب نے کہا میرے سرتاج عبداللہ میں بنت علی زینب ہوں, کبھی بھی گھر میں آئیے. جب زینب سے اٹھا نہیں گیا نا, عبداللہ نے سہارے کے لیے بازو کو پکڑا اور اٹھانا چاہا کہ ایک مرتبہ رضا سرکی ہے بازوؤں پر نیلے نشان دیکھے. عبداللہ نے کہا زینب یہ نیلے نشان کیسے ہیں؟ پر زینب نے کہا اے عبداللہ بھائی حسین کی شہادت کے بعد ان باسو بازوؤں میں ریسمان ظلم باندھی گئی تھی. ایک مرتبہ عبداللہ نے تلوار کو نکال لیا, ارے عبداللہ کی زندگی میں کس نے اتنی مجال جو زینب کے بازوؤں میں رسی باندھ سکے. تلوار نکلی تھی کہ پیچھے سے سید سجاد کی آواز آئی, عبداللہ صبر کرو تم نے نشان دیکھا بدی ہوئی رسی نہیں دیکھی, لیکن سید سجاد کے دل سے پوچھو نا سید سجاد بازاروں سے درباروں سے چوراہوں سے گلیوں سے مجمع یار تھا زینب تیری نا. اللہ اکبر. امام سید سجاد سے پوچھا گیا تھا مولا مولا آپ تو کل ابھی 34 برس کے ہیں, مولا 34 برس میں کیسے بوڑھے ہو گئے, مولا 34 برس میں کیسے بوڑھے ہو گئے. مولا نے ایک جواب دیا تھا کہ دو غم ایسے تھے کہ جس نے سید سجاد کو جوانی میں بوڑھا کر دیا. کہا مولا وہ دو غم کون سے تھے؟ کہا پہلا غم وہ تھا کہ شام میں ہمیں ادھر کھینچا گیا, اس جگہ کھڑا کیا گیا کہ جہاں پر غلاموں کو کھڑا کیا جاتا ہے.
شام میں ہمیں ایسے گھسیٹا گیا میری مائیں میری بہنیں سربرہنا تھی ہمیں ایسے کھینچا جا رہا تھا کہ جیسے غلاموں کو کھینچا جاتا ہے اللہ اکبر پہلا غم تو وہ ہے ہمیں غلاموں کی طرح گھسیٹا گیا میری مائیں بہنیں سرننگے تھی اور غالم گھسیٹ رہے تھے کہ دوسرا غم وہ ہے کہ کسی کو اللہ وہ غم نہ دکھائے کہ قید خانے میں کسی کو ننا سا لاشا اٹھانا پڑے اب چھوٹا سا قید خانے میں لاشا اس نے سید سجاد کو بوڑھا کر دیا ہے ایک مرتبہ زینب جو روئی نہیں تھی نا لیجئے وہ ایک مرتبہ گھر میں داخل ہوئی جیسے ہی زینب گھر میں آئی ہے کیا دیکھا دو چھوٹے چھوٹے مسلے ہیں دو چھوٹے چھوٹے بستر ہیں جو اب تک نہ روئی تھی وہ ایک مرتبہ ماں کی مانتا زبان پر آئی تڑپ کے کہتی ہے اے اول محمد ماں کو ماں کر دینا تیری ماں زہرا کے لال کا ماتم کرتی یا تمہارا ماتم کرتی کل تک تمہیں نہیں روئی لیکن آج زینب انہوں نے محمد کو روئی اللہ ہاں جی اب کربلا کے میدان امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کے بچوں کی باری آتی اب جو شبیہ برآمد ہو رہی اب جو شبیہ آ رہی ہے امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کے یوں تو چار بیٹے تھے لیکن جناب حسن مسنہ زخموں سے چور ہو کے کربلا کی سرزمین پہ گرے ہیں لیکن شہید نہیں ہوئے لیکن تین بیٹے اور تھے کہ جو شہید ہوئے ہیں ان تین بیٹوں میں سب سے پہلے جناب احمد ابن حسن جن کی شبیہ برآمد ہو رہی ہے آپ حسن و جمال میں شجاعت میں بے مثال تھے اور آپ کی عمر بہت زیادہ بھی نہیں تھی 16 برس کی عمر مبارک تھی جناب احمد ابن حسن کی 16 برس کی عمر سوچئے آپ کے گھر میں بچے ہیں 16 برس کے بچے کتنے بڑے ہوتے ہیں اس ماں کے دل سے تو کوئی پوچھے کہ جس نے 16 برس کے بچے کو حسین کا قربان ہونے کے لیے بھیج دیا اللہ اکبر آپ شجاعت میں بھی بے مثال تھے کربلا کے میدان میں اجازت لے کر امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام سے مقتل میں پہنچے پہنچنے کے بعد جب آپ نے حملہ اولا یعنی پہلا حملہ کیا ہے تو 80 لعینوں کو آپ نے واصل جہنم کیا ہے اور جب 80 لعین کو آپ قتل کر چکے ہیں تو جیسے جناب علی اکبر لوٹے تھے ویسے ہی جناب احمد ابن حسن کے لیے بھی روایت یہ ہے کہ آپ بھی لوٹے ہیں اور لوٹنے کے بعد کہتے ہیں کہ چچا جان پیاس مارے ڈال رہی ہے اگر ایک قطرہ پانی کا مل جاتا تو فوج اشقیہ کو میں ابھی بتاتا کہ علی کے لاڈلے کیسے لڑتے ہیں اور ایک جملہ کہا کہ چچا جان کلیجہ ٹکڑے ٹکڑے ہو رہا ہے کربلا اتنی جل رہی تھی اتنی دھوپ اتنی تپش تھی کہ جوانوں کے 16 برس کے ہیں لیکن کہتے ہیں کہ کلیجہ پیاس سے ٹکڑے ہو رہا ہے ذرا سوچئے تو صحیح جب جوانوں کا کلیجہ پیاس سے ٹکڑے ٹکڑے ہو رہا تھا تو جو گہواری میں علی اصغر لیٹا ہوا ہے جو 4 برس کی سکینہ ہے اس کا پیاس سے کیا عالم ہو رہا ہوگا امام حسین علیہ السلام نے سر پر سے ہاتھ کو پھیرایا بیٹے کو کلیجے سے لگایا اور ایک جملہ کہا بیٹا جاؤ مقتل میں جاؤ تھوڑی دیر میں ابھی نانا رسول اللہ سے جامع کوثر سے سیراب ہو جانا پھر کبھی پیاس نہ لگے گی اللہ اکبر روایت کہتی ہے کہ ایک مرتبہ مقتل میں آئے اور آنے کے بعد حملے ثانی آپ نے حملے ثانی میں بھی بہت سے لعینوں کو جو ہے وہ واصل جہنم کیا اور آخر میں جامع شہادت نوش فرمائی ہے اب اس کے بعد امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کے دوسرے لاڈلے دوسرے بیٹے جناب عبداللہ ابن حسن عبداللہ ابن حسن کون ہے کل لگے روایت کہتی شیخ مفید فرماتے ہیں کہ جب شمر لئی اپنے ساتھیوں کے ساتھ امام حسین علیہ السلام کو گھیرے ہوئے تھا قتل کرنے کے لیے اس لیے کہ اس کی ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ حسین کو قتل کیا جائے تو ساتھیوں کو لے کے آیا تھا تو جب ساتھیوں کو لے کر آیا تھا تو اس وقت جناب عبداللہ ابن حسن نے جیسے ہی دیکھا کہ چچا کو ظالموں نے گھیر رکھا ہے بہ ایک مرتبہ دوڑتے ہوئے امام حسین علیہ السلام کے قریب آتے ہیں اور چیخ کے کہتے ہیں
بحر بن کعب یہ وہ ملعون ہے کہ جو تلوار نکالے ہوئے کھڑا تھا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر تلوار نکالے ہوئے کھڑا تھا. تو بس ایک مرتبہ اس بچے نے چیخ کر کہا کہ ملعون کیا تو میرے چچا کو قتل کرنا چاہتا ہے؟ بھائی اس نے تلوار کو اور اونچا کیا اور ایک مرتبہ وار کرنا چاہا کہ بچے نے اپنے دونوں ہاتھوں کو بڑھا دیا. کہ لگے جیسے ہی دونوں ہاتھوں کو بڑھایا ہے نا دفاع میں امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے تو دونوں بچے کے ہاتھ قلم ہو گئے, کٹ گئے ہیں. تاریخ کربلا میں دو ذاتیں ایسی ہیں کہ جن کے بازو کٹے ہیں, جن کے ہاتھ کٹے ہیں. پہلی ذات جناب عبداللہ ابن حسن ہیں اور دوسرے غازی عباس ہیں. عبداللہ ابن حسن کے بھی ہاتھ بازو کٹے ہیں اور غازی عباس کے بھی جو ہے وہ ہاتھ کاٹ دیے گئے. اس کے بعد جب آپ کے ہاتھ کٹ گئے تب اس کے بعد روایت کہتی ہے کہ حرملہ بن کاہل اسدی نے آپ کو شہید کر دیا. اللہ اکبر. تیسرے بیٹے کہ کائنات جسے نوشاہ کے نام سے جانتی ہے, جس کی مہندی اٹھائی جاتی ہے زمانے میں, جس کے ہاتھوں کی مہندی تو رنگ نہ لا سکی ہے لیکن اس کے نام کا پھل لے کر چلے جاؤ زندگیوں میں رنگ بھر دیتا ہے. اللہ اکبر. کس ماں کا ارمان نہیں ہوتا ہے کہ جب اس کا بچہ جمع ہو جائے تو اس کے سر پہ صحرا بندھے. کیا فروا کا ارمان نہ ہوگا کہ جب میرا قاسم جمع ہو جائے تو اس کے سر پہ صحرا بندھے. اللہ اکبر. یہ ماں کے ارمانوں کا صحرا ہے. ہاں عزیزو, روایت یہ کہتی ہے کہ شب عاشور سے متمنی ہے شہادت کے, فہرست پڑی گئی نام نہیں لیا گیا تو پلٹ کے پوچھ لیا کہ چچا جان کیا میرا نام نہیں ہے؟ امام نے کہا موت تمہارے نزدیک کیسی ہے؟ کہ شہد سے زیادہ میٹھی ہے. کہ تم بھی قتل کر دیے جاؤ گے, شہید کر دیے جاؤ گے. اللہ اکبر. صبح نمودار ہوئی, بار بار پوچھ رہے ہیں, اجازت نہیں ملتی ہے. وہ موقع بھی آیا کہ روتے روتے تعویذ یاد آیا. تعویذ کو کھول کر کیا دیکھا, ایک مرتبہ حسین کے قریب پہنچ گئے کہ بھائی کا خط لے کر آیا ہوں, بابا کا خط لے کر آیا ہوں. ایک مرتبہ بھائی کا نام سنا کہ لاؤ بیٹا میرے حوالے کرو. جیسے ہی بھیا حسن کی تحریر کو دیکھا, لبوں سے بوسہ دیا, آنکھوں سے لگایا اور ایک جملہ کہا, میرے لال قاسم میرے بھائی کا خط لے کر آئے ہو یا اپنی موت کا پروانہ لے کر آئے؟ جزاک اللہ جزاک اللہ. انشاءاللہ گھروں تک روتے ہوئے جاؤ گے اگر محسوس کر لیا. روایتیں کہتی ہیں کہ امام حسین علیہ السلام نے خط کو دیکھا, لکھا ہوا تھا, میرے بھائی حسین جب دشمنوں میں گھر جاؤ میں تو نہ رہوں گا لیکن میری طرف سے میں نے قاسم کو قربان کیا تم پر. اللہ اکبر. ایک مرتبہ اجازت ملی ہے. روایت کہتی ہے آپ گھوڑے پہ بیٹھے ہیں, سوار ہوئے ہیں, چلنے لگے ہیں, ابھی کچھ دنوں کو کھولا, آستینوں کو چڑھا دیا, آستینیں کھولی ہیں, آستینیں چڑھا دی ہیں, گریبان کو چاک کر دیا. اس لیے کہ عرب کا دستور یہ تھا جس کی آستین چڑھی ہوتی تھی, جس کا گریبان چاک ہوا کرتا تھا, وہ سمجھ جایا کرتے تھے کہ یہ بچہ یتیم ہے. حسین یہ چاہتے تھے کہ آستینیں چڑھی دیکھ کر, گریبان پھٹا دیکھ کر فوج آدھا سمجھ جائے کہ یہ بچہ یتیم ہے. شاید کوئی تیر نہ مارے, شاید کوئی تلوار نہ مارے, لیکن قیامت ہو گئی. اللہ اکبر. حسین نے یتیم بنا کے بھیجا تھا لیکن کیا ستم ہوا قاسم پر کہ جب مقتل میں آئے ہیں وہ جنگی ہے, ایسی تلوار چلائی ہے کہ قبضہ تلوار سے خون کی دھاریں ٹپک رہی تھی. کہ ایک مرتبہ روایت کہتی ہے حسن کا لال فوجوں میں گھر گیا, اب جو چاروں طرف سے حملہ ہوا ہے, جناب قاسم نے آواز دی, یا اللہ ادرکنی, اے چچا جان مدد کے لیے آئیے. حسین شیر نر کی طرح دوڑے. حسین نے کیا دیکھا کہ ایک ملعون ہے جو قاسم کے سر کو جدا کرنا چاہتا ہے. حسین نے تلوار کو نیام سے نکالا. ایک مرتبہ اس نے اپنے ساتھیوں کو مدد کے لیے پکارا. اب قیامت ہو گئی, جیسے ہی ساتھی مدد کے لیے آئے ہیں نا, کہ ادھر کے گھوڑے ادھر, ادھر کے گھوڑے ادھر, بیچ میں قاسم
قاسم کا لاشا اللہ اکبر بھئی ہر شہید کا لاشا پامال ہوا ہے عباس کا لاشا پامال ہوا ہے حسین کا لاشا پامال ہوا ہے علی اکبر کا لاشا پامال ہوا ہے ہر لاشا پامال ہوا لیکن ہر لاشا شہادت کے بعد پامال ہوا ہے لیکن قاسم ایسا جنازہ ہے کہ جو شہادت کے بعد پامال نہیں ہوا ہے جو زندگی میں پامال ہوا ہے دیکھیے مصائب پڑھنے کا نام نہیں مصائب پڑھے نہیں جاتے ہیں مصائب تو محسوس کیے جاتے ہیں اللہ جانے کیسے الوداع کہہ رہے ہو میں نے جملے پڑھ دیے ہیں ہاں عزیزو روایت یہ کہتی ہے کہ لاشا پامال ہو گیا گرد و غبار اڑنے لگا حسین کو کچھ نظر نہیں آتا ہے حسین کو کچھ دکھائی نہیں دیتا ہے امام حسین نے کہنا شروع کیا میرے لال قاسم کہاں ہو میرے بیٹے قاسم کہاں ہو میری جان قاسم کہاں ہو اللہ اکبر ارے قاسم ہوتا تو آواز دیتا نا قاسم تو تقسیم ہو چکا تھا کیا روتے روتے تھک گئے ہو کیا روتے روتے تھک گئے ارے رونا تو زینب کے دل سے پوچھو رونا تو سید سجاد سے پوچھو رونا ہو تو رباب جیسا رہو ارے زندگی بھر دھوپ میں بیٹھ کے روتی رہی ہے رباب ہم اور آپ آدھی گھنٹے میں روتے روتے تھک جاتے ہیں اللہ اکبر روایت یہ کہتی ہے کہ قاسم کا لاشا پامال ہو گیا حسین آواز دے رہے ہیں میرے لال قاسم کہاں ہو میری جان قاسم کہاں ہو جب کوئی آواز نہیں آئی نا امام حسین علیہ السلام نے فرمایا اب تک چچا بن کے کہہ رہا تھا اب امام وقت آواز دے رہا ہے تو میری جانب دیکھو ذرا ادھر متوجہ ہو جاؤ امام حسین علیہ السلام کہتے ہیں میرے لال قاسم اب تک تو چچا بن کے تم سے کہہ رہا تھا لیکن اب امام وقت آواز دے رہا ہے امام وقت کو لبیک کہو روایت کہتی ہے ایک ٹکڑا یہاں سے بلند ہوا دوسرا ٹکڑا وہاں سے بلند ہوا تیسرا ٹکڑا وہاں سے بلند ہوا ہر ٹکڑے سے آواز آ رہی تھی چچا قاسم یہاں پر ہے چچا قاسم یہاں پر ہے چچا قاسم یہاں پر ہے قاسم ایک تھا ٹکڑوں میں تقسیم ہو چکا تھا حسین نے ابا کو بچھا دیا ایک تیرے بچے کا جنازہ آ گیا سروا نے کہا کیا کہا میرے لاڈلے کا جنازہ آ گیا علامہ میر انیس نے عجیب شعر کہا ہے کہ باجے والے کی صدا تاشے والے کی صدا باجے والے کی صدا زیر قنات آتی ہے باجے والے کی صدا زیر قنات آتی ہے کیسا لاشا میرے بچے کی برات آتی ہے تو کیسا لاشا میرے بچے کی برات آتی ہے ایک تصور پڑھ دوں ایک تصور پیش کروں اگر رونے کے لیے آمادہ ہو ایک لمحے کے لیے آواز روکے سنیں ہمارے اور آپ کے گھر میں علامہ میر انیس نے یہ روایت میں آپ کو نہیں ملے گا علامہ میر انیس نے اسے مرثیے میں نظم کیا میں نے کسی کتاب میں نہیں پڑھا ہے علامہ میر انیس نے مرثیے میں اس چیز کو نظم کیا ہمارے اور آپ کے گھر میں کیا ہوتا ہے جب بھی کوئی جنازہ رکھا ہوتا ہے نا اگر کسی جوان کا لاشا اللہ کسی گھر میں جوان کا لاشا نہ اٹھے کسی جوان کا جنازہ نہ اٹھے لیکن ہوتا کیا ہے کہ اگر کسی جوان کا جنازہ ہمارے گھر سے اٹھتا ہے نا تو رونے کے طریقے ہوا کرتے ہیں کیسے رویا جاتا ہے کہ اگر اس جوان کے ماں باپ ہیں نا تو ماں باپ سرہانے بیٹھ جاتے ہیں اور روتے رہتے ہیں اور جتنے رشتے دار آتے ہیں نا وہ سب پائتانی پیروں کی جانب ماں باپ سر کی جانب بیٹھتے اور سارے رشتے دار پیروں کی جانب بیٹھ کے رویا کرتے ہیں اللہ اکبر یہ سلیقہ ہے نا علامہ میر انیس فرماتے ہیں کہ جب ایک مرتبہ بیٹری آئی ہے اور ام فروا بیٹری کے قریب پہنچی ہے نا تو ام فروا ایک مرتبہ بیٹری کا تلایا پھرنے لگی بیٹری کا طواف کرنے لگی بیٹری کا کعوا کاٹنے لگی بیٹری کا چکر لگانے لگی اللہ جانے کیسے رو رہے ہو اے احساس والے اللہ تمہارے جوانوں کو سلامت رکھے اللہ کسی کا جوان ایسے نہ اجڑے جیسے فروا کا جوان اجڑا ہے اللہ کسی کے ارمان ایسے ریتی میں پامال نہ ہو جائے جیسی کربلا کی جل
شام کی ریت پر ام فروا کے ارمان پامال ہوئے ہیں۔ غفر وا ایک مرتبہ گٹھری کا تلاش کرنے لگی، چکر کاٹنے لگی، زینب نے بازو کو پکڑ کر کہا فروا یہ تلاش کیوں کر رہی ہو، ذرا صبر کرو۔ تو ام فروا جی جواب دیتی ہے، فروا کہتی ہے میں قاسم کا سرحانا تلاش کر رہی ہوں، مجھے قاسم کا سرحانا مل جائے۔ ارے میں ماں ہوں، ماں سر کے قریب بیٹھ کے بچے کا ماتم کرتی ہے، مجھے قاسم کا سرحانا مل جائے۔ تو مجھے قاسم کا سرحانا مل جائے۔ اللہ اکبر۔ ہاں عزیز، اب کس کی شبیہ آ رہی ہے جسے وفادار کہا جاتا ہے؟ اب آنسوؤں کو نہ روکو، زیادہ دیر مصائب نہیں کہوں گا۔ اللہ اکبر۔ غازی عباس کا دایاں بازو۔ اللہ اکبر۔ دیکھتے جاؤ، مرادیں مانتے جاؤ، آنکھوں میں آنسو لاتے جاؤ، سکینہ کا وسیلہ دیتے جاؤ، بھیک مانگتے جاؤ، اس لیے کہ دنیا میں واحد ذات عباس کی ہے۔ دنیا ہاتھ رکھ کے نہیں دے پاتی ہے جتنا کٹے ہاتھوں سے عباس ادا کرتا ہے۔ جس کی جو بھی بھیک ہو، جو بھی مراد ہو، عباس سے بھیک مانگ لے۔ غازی کا دایاں بازو، اب غازی کا دایاں بازو آ رہا ہے۔ اللہ اکبر۔ ہاں عزیز ہو، روایتیں سنو گے، امام سجاد فرماتے ہیں مجھے اس نمازی کی نماز پر تعجب ہے کہ جو نماز تو پڑھتا ہے لیکن ان تین ملونوں پر لعنت نہ کرے۔ پہلے ملون کا نام ہے حکیم بن طفیل، دوسرے ملون کا نام ہے زجر بن قیس، تیسرے ملون کا نام ہے حارث بن نوفل۔ ملونوں پہ اگر کوئی لعنت نہ کرے تو اسے مجھے اس نمازی کی نماز پر تعجب ہے۔ اللہ اکبر۔ سنو گے عزیزو، کیوں امام علیہ السلام نے زجر بن قیس میں کیا ستم بھایا ہے؟ ایک ظلم تمہیں پہنچ چکا، اب دوسرا ظلم سنو گے۔ دوسرا ظلم وہ عجیب جملے کہتا ہے، جب مختار ثقفی نے زجر ملون کو گرفتار کیا ہے نا، ابھی عباس کے بازو گزرے ہیں نا، تو جب زجر ملون کو مختار نے گرفتار کیا ہے نا، تو پوچھا مختار نے کہ زجر تو نے کیا کربلا کے میدان میں ستم ڈھائے؟ تو اس نے کہا کہ میں نے پہلا ستم یہ ڈھایا کہ جب عباس کا دایاں بازو کٹ گیا، جب عباس کا دایاں بازو کٹ گیا، جب عباس کے سر پہ گرز لگ گیا، عباس زمین پہ جیسے ہی گرے ہیں نا، مجھے مذاق سوجھا، مجھے مذاق سوجھا۔ میں نے اپنے گھوڑے کو دوڑایا، عباس کے قریب آیا۔ اللہ اکبر۔ ہر شہید زمین پر گرا ہے، قاسم زمین پہ گرے ہاتھوں سے سہارا لیا، علی اکبر زمین پہ گرے ہاتھوں سے سہارا لیا، آن محمد زمین پہ گرے ہاتھوں سے سہارا لیا، لیکن جب عباس زمین پہ گرے تھے، ارے ہاتھ تو تھے نہیں، آنکھ میں تیر لگا ہوا تھا۔ اللہ جانے غازی جب زمین پر آیا ہوگا، وہ کہتا ہے کہ مجھے مذاق سوجا۔ وہ رونے والوں اللہ جانے کیسے رو رہے ہو، الوداع کہنے کے لیے آئے ہو، تمہارا مہمان جا رہا ہے، بچے تو اگلے برس ہم ہیں اور یہ غم پھر ہے، تو چل بسے، تو یہ اپنا سلام آخر ہے، ماتم کرتے جاؤ، پرسا دیتے جاؤ۔ وہ کہتا ہے کہ مجھے مذاق سوجھا، میں نے گھوڑے کو دوڑایا، عباس کے قریب پہنچا، عباس زمین پر ہے، بازو کٹا چکے ہیں، اب میری جانب دیکھو، ادھر دیکھو۔ وہ کہتا ہے میں نے گھوڑے پہ بیٹھے بیٹھے ایک مرتبہ سر کو جھکایا، اور سر کو جھکا کے عباس کے کان میں چیخ کر کہا، عباس وہ دیکھو خیمے میں فوج گھس گئی۔ اللہ جانے کیسے سن رہے ہیں، عباس وہ دیکھو خیمے میں فوج گھس گئی۔ کہنے کے جیسے ہی میں نے یہ جملہ کہا، عباس تڑپنے لگے، ارے بازو تو تھے نہیں،
اللہ اکبر آوازوں کو نہ روکنا یہ چھوٹے چھوٹے مشکیزے یہ چھوٹے چھوٹے کازے ارے یہ اسی چیز اسی کو بیان کر رہے ہیں کہ کربلا کے میدان میں چھوٹے چھوٹے بچے کہہ رہے تھے اللہ تاش اللہ تاش اللہ تاش ارے ذرا دیکھتے جائیے روتے جائیے یہ چھوٹے چھوٹے سوکھے ہوئے مشکیزے نکل رہے ہیں نا ذرا کربلا کے میدان میں سوچو عباس جیسا بہادر جس جگہ موجود ہو وہاں پر سکینہ کہہ رہی ہو اللہ تاش اللہ تاش اللہ تاش آئے پیاس آئے پیاس اللہ ہو کر رانی کا علم آ رہا ہے مجھے کوئی نہ دیکھے علم کو دیکھتا جائے روتا جائے راضی عباس حسین نے مشکیزہ دیا کہ عباس جنگ کی اجازت نہیں ہے یہ خالی مشکیزے ہیں مشکیزہ لے جاؤ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خوب خوش ہو رہے علم کو دیکھتے جاؤ شان کو دیکھتے جاؤ مولا حسین آپ کو راضی عباس آپ کو راضی عباس کا واسطہ یہ رونے والوں کی مرادیں پورے کر دینا اللہ اکبر عجیب روایت ہے امام حسین علیہ السلام کہتے ہیں میرے بھائی عباس جاؤ جا کر پانی کا انتظام کر دو سوکھا ہوا مشکی کا لیا لینے کے بعد ایک نظر راضی عباس چلے علم کو لیا حسین نے کہا عباس ادھر آؤ غازی عباس قریب آئے علم کو چھپایا حسین نے کچھ مٹایا کچھ لکھ دیا روایت کہتی ہے علم پہ لکھا تھا نصر من اللہ وفتح قریب حسین نے مٹایا اور ایک جملہ لکھ دیا انا للہ وانا الیہ راجعون اللہ اکبر انا للہ وانا الیہ راجعون امام حسین علیہ السلام نے لکھ دیا لیجئے جیسے ہی عباس نکلے ہیں زینب نے بیبیوں کو جمع کر لیا کہا بیبیوں اب زینب تمہارے چادر کی ضامن نہیں ہے اس لیے کہ جو زینب کی چادر کا ضامن تھا وہ عباس جا رہا ہے اب زینب ذمہ دار نہیں ہے اللہ اکبر راضی مقتل میں آیا لیجئے نہر فرات پہ پہنچے مشکیزے کو بھرا پانی کو چلوں میں اٹھایا سکینہ کی تصویر نظر آئی پانی منہ پہ مار دیا دریا کے رضی لوٹ رہے ہیں جب جا رہے تھے بڑے اطمینان سے جا رہے تھے لیکن جب لوٹ رہے ہیں بڑی تیزی سے لوٹ رہے ہیں عباس یہ چاہتے تھے کہ کسی طریقے سے پانی خیمے تک پہنچ جائے بڑی تیزی سے گزر رہے تھے ظالموں میں ہمت تو نہ تھی کہ سامنے سے وار کرتے ایک مرتبہ ظالموں نے پیچھے سے غازی عباس پہ وار کیا پہلے دایاں بازو قلم ہو گیا پھر بایاں بازو قلم ہو گیا لیجئے تیروں کی بارش شروع ہو گئی عباس چلتے رہے دایاں بازو کٹا عباس چل رہے ہیں بایاں بازو کٹا عباس چل رہے ہیں تیروں کی بارش ہو رہی ہے عباس چل رہے ہیں آنکھ میں تیر لگ گیا عباس چل رہے ہیں ایک مرتبہ چیخ کر کسی نے کہا عباس کی روح بدن میں نہیں ہے وہ علم میں لگے مشکیزے میں ہے اب جو تیر مشکیزے میں لگا پانی بہا اللہ اکبر عباس نے رخ سے موڑ دیا لیجیے ایک مرتبہ کسی ملعون نے گھما کے جو گرد عباس کے سر پہ مارا ہے میرا مولا تیورا کے زمین پر آیا آواز دی یا مولا حضر اے میرے آقا مدد کے لیے آئیے حسین نے کمر کو پکڑ لیا آواز دی الان انکسرا ظہری اے عباس تیرے جانے سے حسین کی کمر ٹوٹ گئی اللہ ہاں عزیز پہنچے غازی عباس زمین پر مولا حسین نے سر کو اٹھایا اپنے زانوں پر اپنی گود میں رکھ لی ایک مرتبہ مولا حسین نے کیا محسوس کیا کہ غازی عباس سر کو ہٹا رہے ہیں کہ بھیا کیا بات ہے سر کو کیوں ہٹا رہے ہو کہ آقا ابھی تو آپ موجود ہیں آپ نے غلام کے سر کو اپنے زانوں پر رکھ لیا لیکن تھوڑی دیر کے بعد آپ ہوں گے آپ کا سر کون اپنے زانوں پر رکھے گا کوئی بھی نہ ہوگا اللہ اکبر ہاں عزیزو ایک جملہ کا عباس کچھ چاہتے ہو کوئی خواہش ہے کہ آقا جب پیدا ہوا تھا سب سے پہلے آپ کا دیدار کیا تھا جب جا رہا ہوں آپ کا دیدار کر کے جانا چاہتا ہوں
کہا عباس دیدار کیوں نہیں کر لیتے؟ کہا آقا ایک آنکھ میں خون ہے دوسری آنکھ میں تیر لگا ہوا ہے، خون کو صاف کر دیں تو آپ کا دیدار کر لوں. حسین نے خون کو صاف کیا، عباس نے دیدار کیا. مولا حسین نے کہا عباس تمہاری امید تمنا پوری ہو گئی نا؟ کہاں آتا امید پوری ہو گئی، وصیت بھی ہے میرا لاشا خیمے میں نہ لے جائیے گا، سکینہ سے شرمندہ ہوں، سکینہ سے وعدہ کر کے آیا ہوں پانی پہنچاؤں گا، پانی نہیں پہنچا سکا ہوں، میری امید پوری ہو گئی، میری وصیت بھی پوری ہو گئی. کہ بھیا جب تیری تمنا پوری ہو گئی تو بھائی میری بھی تو امید کو پوری کر دو. کہ آقا کیا کہنا چاہتے ہیں؟ ایک مرتبہ مولا حسین نے کہا بھیا جب سے پیدا ہوئے ہو، جب سے تم نے بولنا سیکھا ہے، ہمیشہ مجھے آقا کہتے رہے، کبھی بھائی کہہ کے نہیں بلایا، لیکن جاتے جاتے تو بھائی کہہ دو نا. ایک مرتبہ غازی عباس نے کہا یا اخی حسین، اے میرے بھائی حسین، خدا حافظ. لیکن حسین نے ماتم شروع کر دیا، میرا قوت بازو عباس چلا گیا، علم گلیا خیمے میں پہنچے، سکینہ نے کہا بابا علم تو چچا لے کر گئے تھے، یہ علم آپ کے پاس کہاں سے آیا؟ کہ بیٹی اب علم آیا ہے، علم گھر نہ آئے گا. سکینہ نے بھی کہا چچا آ جاؤ نا، سکینہ زندگی میں پانی نہیں مانگے گی. جزاک اللہ جزاک اللہ. اب کس کی شبیہ آ رہی ہے؟ اب کون سی شبیہ برآمد ہو رہی ہے؟ جو خوش شبیہ ہے نبی ہے، جو شبیہ ہے پیغمبر ہے. حضرت علی اکبر امام حسین علیہ السلام کے آنکھوں کی ٹھنڈک، آنکھوں کا تارا، زینب کے دل کی تسلی، زینب کے دل کی ٹھنڈک کا علی اکبر. کہ جب کوئی نہ رہا عباس بھی چلے گئے، جناب علی اکبر فرماتے ہیں بابا رن میں جانے کی اجازت دے دو. کہ میرے لال میں نے نہیں تمہیں پالا ہے، تمہیں تو تمہاری پھوپھی نے پالا ہے، پہلے پھوپھی سے اجازت لے کر آ جاؤ. اللہ اکبر. جناب علی اکبر جناب زینب کے قریب پہنچے، کہا پھوپھی اماں، ہاتھوں کو جوڑ کے سر کو جھکا کے کھڑے ہیں، اور کھڑے ہو کے کہتے ہیں پھوپھی اماں کچھ مانگنے کے لیے آیا ہوں. زینب نے سر کو اٹھا کر علی اکبر کے چہرے کو دیکھا اور ایک جملہ کہا، علی اکبر ساری زندگی میں کبھی نہیں مانگا، مانگ رہے ہو تو آج مانگ رہے ہو، کل جب زینب امیر تھی کچھ نہیں مانگا، آج زینب غریب ہے تب مانگنے کے لیے آئے. اللہ اکبر. کہا بیٹا ایسا مانگنا جو تیری ماں تیری بھوپھی تجھے دے سکے. اللہ اکبر. ایک مرتبہ زینب سر کو بلند کرتی آسمان کی جانب اور پروردگار سے کہتی، خدایا آج کہیں علی اکبر پانی نہ مانگ لے، ورنہ زینب کہاں سے دے گی. کہا بیٹا مانگنا تو ایسا مانگنا جو زینب دے سکے. ایک مرتبہ سر کو جھکائے جھکائے علی اکبر نے کہا، پھوپھی اماں رنگ میں جانے کی اجازت دے دو. بس جیسے ہی زینب نے یہ سنا نا، جناب زینب ایک چیخ مارتی ہیں اور کہتی ہے، بیٹا کیا کوئی 18 برس اسی کے لیے پالتا ہے کہ جب وہ کڑیل جوان ہو جائے تو اسے رنگ میں مقتل میں مرنے کے لیے بھیج دے؟ ایک چیخ مار کے زینب بے ہوش ہو گئی. ہمارے یہاں طریقہ یہ ہے نا، جب بھی کوئی بے ہوش ہو جاتا ہے پانی کا چھڑکاؤ کیا جاتا ہے یا خوشبو سنا دی جاتی ہے. جیسے ہی حسین نے سنا زینب بے ہوش ہو گئی، علی اکبر سے کہا، میرے لال علی اکبر اپنے زلفوں کی خوشبو اپنی پھوپھی زینب کو سنگا دو، تمہاری بھی پھوپھی بیدار ہو جائے گی. لیجیے ایک مرتبہ علی اکبر نے خوشبو سنگائی، پھوپھی بیدار ہو گئی. میں کہوں گا زینب ابھی زلفے تھی تم بیدار ہو گئی، لیکن تھوڑی دیر کے بعد یہی زلفے ہوں گی کہ جو خون میں ڈوبی ہوئی ہوں گی. اللہ ہاں عزیز، عجیب منزل. ایک مرتبہ کہا امام حسین علیہ السلام نے، جاؤ اپنی ماں سے بھی رخصت ہو لو، اپنی ماں سے بھی الوداع کہہ لو. ام لیلہ کے خیمے میں آئے، کہا اماں جان خدا حافظ. کہا میرے لڑکے کیا بات ہے، رات کے گئے صبح آئے تھے، صبح کے گئے اب عصر کے وقت آئے ہو، اور اب آ کے بھی کہہ رہے ہو اماں خدا حافظ. بھائی تڑپ کے جھولا تھا علی اکبر.
सास वालों अल्लाह तुम्हारे जवान सलामत रहे। एक जुमला सर को झुका के काबू पे अम्मा जान उम्मे लला ए मेरी मामा क्या करूं मेरा बाबा हुसैन अकेला रह गया। अल्लाह तुम्हें शाद आबाद रखे। कम्मा मेरा बाबा अकेला रह गया, रन में जाने की इजाजत दे दो। क्या बेटा आए हो तो एक लम्हे के लिए ठहर तो जाओ, रुक तो जाओ। अभी तो जरा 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 सरों को बुलंद करो, मेरी जानिब देखो, मैं कुछ बताना चाहता हूँ आपको। अल्लाह तुम रोते रहना, बस देखते रहना। उम्मे लैला कहती बेटा एक लम्हे के लिए खड़े हो जाओ, बस कुछ देर के लिए ठहर जाओ, मैं कुछ कहना चाहती हूँ, मैं कुछ करना चाहती हूँ। लीजिए एक मरतबा उम्मे लैला ने एक संदूक निकाला, संदूक को खोला, अली अकबर को देखती जाती है, शादी के कपड़े को देखती जाती है, एक एक लिबास निकालती है, अली अकबर के चेहरे को देखती है, लिबासों को देखती जाती है। आए माँ के अरमान, उम्मे लैला के अरमान दिल के दिल ही में रह गए। लैला के अरमान पूरे न हो सके। रिवायत कहती है एक बार तो अम्मा से इजाजत मिली, लीजिए बत्तल भी आए, खैमे से बाहर निकले। लेकिन जब खैमे से निकले हैं अली अकबर तो ऐसे निकले कि जैसे जवान भरे घर से किसी जवान का लाशा निकलता है। अली अकबर इस अंदाज से निकले। अली अकबर कुछ दूर चले थे घोड़े पर से, एक मरतबा क्या महसूस किया कि अल्लाह जाने पीछे पीछे कोई लड़खड़ाते कदमों से आ रहा है। अली अकबर ने पलट कर देखा तो क्या देखा, 57 साल का ज़ईफ इमाम कमर को पकड़े हुए या अली अदरिकनी या अली अदरिकनी कहता हुआ। हुसैन का आलम यह था, कदम दाएं रखते थे, कदम बाएं पहुंचते थे, दाएं रखते थे, बाएं पहुंचते थे। हुसैन पीछे पीछे आ रहे हैं, अली अकबर घोड़े से जमीन पर कूद पड़े। क्या बाबा जान तो खुदा हाफिज कह दिया था, ये पीछे पीछे आना कैसे। काश अली अकबर तुम साहिब औलाद होते तो हमसे ये सवाल ना करते, हमसे न पूछते। एक मरतबा रवायत कहती है अली अकबर ने हुसैन के कान में कुछ कहा कि मेरा रात का गरीब मौला सैयदा का लाडला। अली का दिल जाया, मुस्तफा का नवासा, हसन मुस्तफा का भाई, मेरा गरीब इमाम चीख मार कर रोया। जैनब ये मंजर खैमे से देख रही थी। जब हुसैन वापस पहुंचे ही ना, एक मरतबा सवाल कर लिया, पूछ लिया, ऐ मेरे भाई हुसैन क्या बात है, अली अकबर ने तुम्हारे कान में ऐसा क्या कह दिया कि तुम चीख मार कर रोए। तो एक मरतबा हुसैन ने कलेजे पर हाथ रखकर एक जुमला कहा, कहा बहन जैनब आज अली अकबर ने दस्तूर जमाने को बदल दिया है। जमाने का दस्तूर यह है कि जब बूढ़ा बाप मरने लगता है जवान बच्चे को वसीयत करता है, लेकिन मेरा आज जवान बूढ़े को वसीयत कर रहा था कि तेरे कान में मां जाए अली अकबर ने क्या कह दिया। तो एक मरतबा हुसैन ने कहा, अली अकबर ने मेरे कान में कहा, अरे बाबा मैं तो मख्तल को जा रहा हूं, मेरी सुगरा का क्या होगा, मेरी सुगरा का क्या होगा, मेरे लाले का क्या होगा। अल्लाह अकबर आजी हो। रवायत कहती है अली अकबर मख्तल में गए, लीजिए वो मौका भी आया कि शामी नामवर पहलवान अली अकबर के मध्य मुकाबिल आ गया। एक मरतबा उम्मे लैला से कहा बालों को खोल दो, दुआ करो। उम्मे लैला ने दुआ की है, अली अकबर वापस आए हैं, आकर कहते हैं बाबा जान अगर एक कतरा पानी का मिल जाता फौजी अशिया को बता देता हैदर कर्रार का खून कैसे लौटता है। उम्मे लैला अपनी जबान को मेरे दहन में दे दो। जैसे ही हुसैन के जहन में जबान को रखा फौरन घसीट लिया, का बाबा मेरी जबान से ज्यादा कांटे तो आपके जहन में पड़े हुए हैं। ओ एहसास वालो अल्लाह तुम्हें सलामत रखे, जिसके भी सीने में दिल है, दिल में हुसैन इब्ने अली का गम है, अब वो सर पर हाथ मार कर रोए। एक जुमला कह रहा हूं, जिंदगी भर तक रोने के लिए काफी है। मैं कहूंगा अली अकबर तुम खुश नसीब हो,
تمہارے بابا حسین موجود تھے، تم نے اپنی پیاس حسین کو بتا تو دی، اپنے بابا کو بتا تو دیا کہ تم کتنے پیاسے ہو، لیکن حسین کسے بتائے؟ نہ اماں زہرا نہ بابا علی مرتضیٰ، ارے حسین کسے بتائے کہ حسین کتنا پیاسا ہے؟ حسین کسے بتائے حسین کتنا پیاسا ہے؟ اللہ اکبر، دوبارہ مسجد میں آئے، لیجیے وہ لمحہ بھی آیا کہ سینے میں سنا لگی، ایک مرتبہ زمین پہ گری، آواز دی علیکم السلام یا بتا، اے میرے بابا تو علی اکبر زمین پر گر گیا، اللہ اکبر، حسین نے کمر کو پکڑا، ایک جملہ کہا، عباس کے جانے سے کمر ٹوٹ گئی تھی، علی اکبر کے جانے سے آنکھوں کی بینا ہی چلی گئی، لڑکھڑاتے قدموں سے حسین تپتی ریتی پہ چل رہے ہیں، لیکن روایت یہ کہتی ہے کہ اللہ جانے حسین کتنی جگہ پہ گرے، کتنی جگہ پہ اٹھے، روایت نہیں بتاتی، حسین گرتے جاتے تھے، حسین اٹھتے جاتے تھے، ہاں عزیزو، گرتے ہوئے حسین، اٹھتے ہوئے حسین، علی اکبر کے قریب پہنچ گئے، جب علی اکبر کے قریب پہنچے ہیں نا، اللہ کسی باپ کو وہ منظر نہ دکھائے جو حسین نے دیکھا ہے، 57 سال کا ضعیف باپ اور جوان کا لاشا، جوان ایڑیاں رگڑ رہا ہے، کہ بیٹا کیا بات ہے، یہ ہاتھ سینے پہ کیوں ہے؟ کہ بابا سینے میں درد ہو رہا ہے، کہ کیا بات ہے، کہ سینے میں سنا ٹوٹ گئی ہے، اللہ اکبر، کہ لاؤ بیٹا، ہم نیزے کی علی کو نکالے دیتے ہیں، اب چھبی کو دیکھتے جاؤ، روتے جاؤ، گریا کرتے جاؤ، ایک مرتبہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے، روایت کہتی ہے، آستینوں کو الٹا، میرا غریب کربلا تھا، میرا غریب کربلا، میرا مظلوم امام، میرا مسافر امام، ایک مرتبہ دو زانو ہو کر جلتی ریتی پر حسین بیٹھ گئے، ایک ہاتھ جلتی ریتی پر ہے، دوسرا ہاتھ علی اکبر کے سینے میں ہے، لیجیے ایک مرتبہ قبرچی کی علی کو پکڑا اور نجف کا رخ کر کے کہتے ہیں، او میرے بابا علی مرتضیٰ، خیبر کا در اٹھانا آسان تھا، لیکن جوان کے سینے سے نیزے کی علی کا نشان نکالنا، یا علی کہہ کے اب جو سنا کو نکالا، علی اکبر کا کلیجہ ایک خون کا فوارا، حسین لاشا اٹھانا چاہتے ہیں لیکن لاشا اٹھتا نہیں ہے، آواز دی، او بنی ہاشم کے بچوں آؤ، بوڑھے باپ سے جوان کا لاشا نہیں اٹھتا، اللہ عزیز، جناب علی اکبر کے پاس حسین مقتل میں ہے، حسین اکیلے، گہوارہ نکلنے والا ہے نا، ابھی گہوارے علی اصغر نکلے گا نا، یہ گہوارہ کیوں نکالتے ہو؟ امام سجاد کی ایک روایت پڑھتا ہوں، شہادت بعد میں پڑھوں گا، گہوارہ آ رہا، دیکھتے جاؤ، روتے جاؤ، یہ علی اصغر کا گہوارہ ہے، باب الحوائج علی اصغر کا گہوارہ ہے، حاجتیں یہیں سے پوری ہوں گی، رباب سے کہنا، رباب تجھے تیری اجڑی ہوئی آغوش کا واسطہ، جو بے اولاد ہے انہیں اولاد دینا، جو بے روزگار ہے انہیں روزی دینا، جو بے سہارا ہے انہیں سہارا دینا، جو مریض ہو بیمار ہو انہیں شفا دینا، عزیزو یہ گہوارہ بتاؤں، ذرا سروں کو بلند کرو، گریے کو روکو، میری جانب دیکھو، امام سجاد فرماتے ہیں کہ میری اماں رباب کو نیند نہیں آتی تھی، اماں رباب کو نیند نہیں آتی تھی، لیکن میں نے یہ دیکھا ہے کہ کبھی کبھی اگر رباب کو میری اماں کو نیند آ جاتی تھی نا، تو میں کیا دیکھتا تھا، اب ادھر دیکھیں، میری جانب دیکھیں، یہ گہوارہ آ رہا ہے نا، اس گہوارے کو پہچان، یہ شبی ہے، اسی گہوارے کی یاد میں نکل رہا کہ جو گہوارہ کربلا کے میدان میں جل گیا، جس جھولے کی جلی ہوئی لکڑیاں رباب اپنے کلیجے سے لگا کے رکھتی تھی، یہ وہی گہوارے کی شبی ہے، اللہ تمہیں سلامت رکھے، امام سجاد فرماتے ہیں کہ اماں کو کبھی نیند نہیں آتی تھی، لیکن میں نے یہ دیکھا کہ جب بھی کبھی اماں رباب کو نیند آ جاتی تھی یا تھوڑی سی دیر کے لیے سو جاتی تھی، تو میں کیا دیکھتا تھا کہ رباب کے ہاتھ
हवा में इस तरीके से चल रहे होते थे। रबाब के हाथ, अल्लाह जाने आपने महसूस किया या नहीं, मैं पढ़ पाया या नहीं पढ़ पाया। काम्मा को नींद नहीं आती थी, लेकिन कभी रबाब सो जाती थी तो इस तरीके से नींद में हाथ हिला कर था। शायद मेरा दिल कहता है कि सोते सोते रबाब अली अजमर को झूला झुलाया करती हो। अल्लाह अकबर, जब हुसैन तन्हा रह गए कोई न रहा, एक मर्तबा आवाज दी, हलमिन नासरी मिन सुनना हलमिन मोइनिन योइनना। अरे है कोई जो हुसैन की आवाज पर लबैक कह सके। लीजिए खैमे में कोहराम बता हो गया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम खैमे तक पहुंचे। पहुंचने के बाद कहा, बहन जनक क्या बात है, ये रोने का सबब कैसा? अभी तो हुसैन जिंदा है। कहा, अली अजहर ने अपने आप को गहरवारे से गिरा लिया। कल आओ, मैं अली अजहर के मकसद को समझ गया। हुसैन अली अजहर को लेकर निकलना चाहते हैं, रबाब आ गई। काका, मेरे लाल को एक लम्हे के लिए मेरे हवाले कर दो। रबाब ने अली अजहर को लिया, खेमे में पहुंची, संदूक को खोला, एक नया कुर्ता निकाला, अली अजहर को पहना दिया। अमामा निकाला, अली अजहर के सर पर सजा दिया। पटका लिया, अली अजहर की कमर पर बांध दिया। अरे चुमला का, मेरे लाल, जो भी मक्तल में सुबह से गया है ना, वो वापस नहीं आया है। तुम भी मेरे बच्चे वापस नहीं आओगे। मैंने तुम्हें सिपाही बना दिया, जाओ, लेकिन याद रखना, जब तीर लगे ना तो रोना नहीं। मैंने जुमला बहुत आहिस्ता से बड़े धीरे से कह दिया, जैसे चाहना वैसे रोना। अलविदा ही मसायब है, हुसैन को अलविदा कह दो। बह हुसैन अब चंद एक एक दो दिन के, एक एक आध दिन के मेहमान रह गए हैं। हुसैन चंद घंटों के मेहमान रह गए। वो हुसैन जो चांद रात से तुम्हारे अजा खानों में मेहमान हुआ था ना, अब वो हुसैन जा रहा है। उसे अलविदा कहना है, उसे खुदा हाफिज कहना है। अल्लाह अकबर। रिवायत ये कहती है कि एक मरतबा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अली अजहर को लेते हैं। लेने के बाद मक्तल में आते हैं, मैदान में आते हैं, और मैदान में आने के बाद फौज अशकिया से कहते हैं, हे फौज अशकिया, इसे एक कतरा पानी का पिला दो, इसकी माँ का दूध खुश्क हो चुका है। अल्लाह अकबर। कोई जवाब नहीं आया। इमाम हुसैन ने कहा, तुम ये समझते हो अली अजहर के बहाने मैं पानी पी लूंगा? लोई से जलती हुई रेती पे लिटाए देता है, लोई से जलती हुई रेती पे लिटाए देता है। भाई रिवायत आपने सुनी है ना कि रेती इतनी जल रही थी कि अगर दाना डाल दिया जाता तो दाना भुन जाया करता था। ऐसी जलती हुई रेती पर अली अजहर को लिटा दिया इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। थोड़ी देर के बाद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अली अजहर को उठाया है। अब यहाँ से मैंने किताब में नहीं पढ़ा, लेकिन मेरे दोस्त अल्लामा शम्स तबरेज पढ़ा करते हैं, मौलाना मेरे भाई कहा करते हैं कि जैसे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अली अजहर को जलती रेती से उठाया है ना, हुसैन ने हाथों में नमी महसूस की है, हुसैन ने हाथों में तरी महसूस की है, हुसैन के हाथों पर कुछ पानी जैसा, कुछ तरी जैसा लगा। एक मरतबा हुसैन ने पलट कर देखा, क्यों? क्या इसलिए कि मेरा बच्चा अली अजहर वारिस इस्माइल है? इस्माइल ने एड़ियां रगड़ी थी, जमजम जारी हो गया था, मेरे बच्चे ने भी एड़ियां रगड़ी है, कहीं पानी का चश्मा तो जारी नहीं हो गया? हुसैन ने देखा, लेकिन हुसैन को चश्मा नजर नहीं आया। अब वो कहते हैं, एक मर्तबा हुसैन ने अली अजहर के कुर्ते को उल्टा, जैसे ही अली अजहर के कुर्ते को उल्टा हुसैन ने तो क्या देखा, अली अजहर के कमर पे छाले पड़ चुके हैं, हाय छालों का पानी हुसैन के हाथों। एक मरतबा इमाम ने कहा, हुज्जत खुदा के फर्जंद हो, इत्माम हुज्जत कर दो। नन्नी सी जबान को निकाला, सूखे हुए होंठ पे फिराना शुरू कर दिया। फौज अशकिया मुंह फेर के रोने लगी। उमर साद ने कहा, एला एला हुरमुला, अफ्ता कलाम अल हुसैन, हुरमुला कहाँ है, हुसैन के कलाम को पता कर दे। लीजिए वो नन्ना सा गला, वो छह महीने का गला, तुम्हारे घर में बच्चे हैं, छह महीने का
तो बच्चे का गला कितना बड़ा होता है, जरा सोचिए तो सही। छह महीने का नन्ना गला, वो तीन भाल का तीर। अरे तीन भाल का तीर अरब में वहशी दरिंदों को मारने के लिए इस्तेमाल हुआ कर किया जाता था। अल्लाह अकबर, वो तीन भाल का तीर, वो छह महीने का नन्ना गला, लीजिए सनसनाता हुआ तीर चला, अली अजहर के गले पे लगा, हुसैन का बाजू जख्मी हो गया। जबाने बे जबानी में खैमे का रुख करके कहा, अम्मा अजहर को माफ कर देना, हुसैन का बाजू जख्मी हो गया है। अम्मा क्या करता, गला छोटा था तीर बड़ा था। अल्लाह जाने कैसे सुन रहे। अभी तो आखिरी मराहिल में है मसाए, बाबा से बदल क्रिया कीजिए। रिवायत से ये कहती है कि एक मरतबा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अली अजहर को लेके चले हैं, लीजिए खैमे में पहुंचे। अजीजों, हर लाशे को हुसैन ने एक बार में पहुंचा दिया, हर लाशे को एक बार में पहुंचा दिया, लेकिन अल्लाह जाने अली अजहर के लाशे में क्या था कि हुसैन सात मरतबा आगे सात मरतबा पीछे, आगे पीछे सात मरतबा हुसैन आगे बढ़े हैं, पीछे हटे हैं। नीचे एक मरतबा खैमे में लाशा पहुंचा दिया। हुसैन ने सोचा, ये नन्ना सा लाशा है, मेरी शहादत के बाद पामाल न किया जाए। लिहाजा रिवायत कहती है, हुसैन ने खैमे के पीछे एक नन्ही सी कब्र बनाई। अभी तो बहुत रो, जब मैं बेंगलोर अशरा पढ़ने के लिए गया था कभी, तो अहले सुन्नत के आलिम दीन ये रिवायत पढ़ते हैं। अजीजों, एहसास वालों, अगर आपने महसूस किया ना, आज कोई ऐसी आंख नहीं है जो उस उजड़ी हुई गोद पर रो के ना जाए, इसलिए कि रबाब ऐसी मां है कि जिसकी गोद भी उजड़ गई, जिसकी मां भी उजड़ गई। कायनात में रबाब के दो बच्चे, एक अली अजहर, एक सकीना। अजहर करबला के मैदान में सो गया, सकीना जिंदाने शाम में सो। जिंदगी भर रबाब धूप में बैठ के मातम करती है। अब उसी से रवायत सुन लीजिए, वो पढ़ते हैं, वो कहते हैं कि हुसैन ने एक नन्ही सी लहद बनाई और लहद बनाने के बाद उसमें अली अजहर को लिटा दिया। सरों को बुलंद करो और मेरी जानिब देखो, अल्लाह तुम्हें जजाए खैर दे, अल्लाह तुम्हें कोई गम न दे सिवाय गम मजलूम है करबला के। अजीज और रवायत ये कहती है कि एक मरतबा हुसैन ने नन्ही सी लहद बनाई, अली अजहर को लिटा दिया, मिट्टी देना चाहते थे, कि हुसैन ने ये सोचा कि वो उजड़ी हुई माँ भी अली अजहर को मिट्टी दे दे। गए जाके रबाब को बुला कर लाए, कर रबाब इधर आ जाओ, अली अजहर को मिट्टी दे दो। अली अजहर के कब्र के सहाने रबाब जमीन पर बैठ गई। अब आलिम अहले सुन्नत पढ़ते हैं कि रबाब अली अजहर के सरहाने बैठी हुई है, कब्र पे रबाब बैठी हुई है, मिट्टी को उठाती है, जमीन पर रख देती है, और मेरी जानिब देखो, मिट्टी को उठाती है, जमीन पर रख देती है। ओ एहसास वालों, अल्लाह ने तुम्हें बच्चे दिए हैं, तुम्हारे बच्चे सलामत रहे। अल्लाह ने तुम्हें औलाद दी है, तुम्हारी औलाद सलामत रहे। किसी की औलाद ऐसे ना उजड़े जैसे करबला के मैदान में रबाब की औलाद उजड़ी है। रबाब मिट्टी उठाती है, जमीन पर रख देती है, मिट्टी उठाती है, जमीन पर रख देती है, मिट्टी उठाती है, जमीन पर रख देती है। इमाम हुसैन ने कहा, रबाब मैं कहता हूं मिट्टी दो, क्या बात है, तुम मिट्टी उठा रही हो, वापस रख दे रही हो। एक मतलब रबाब ने कलेजे को पकड़ कर कहा, ऐ मेरे सरताज हुसैन, जरा इतना तो बता दो, ये जल्दी हुई रोटी, ये फूल से चेहरे पर, अली अजहर का फूल सा चेहरा, ये करबला की जल्दी रोटी। अरे जलती हुई रोटी अली अजहर के चेहरे पे कैसे डाल दूं, जिंदगी भर मां धूप में बैठ के रोया करती थी। अजीज हो, जब मुख्तार सखफी ने फुरमला के सर का काट के भेजा है ना, तो एक मरतबा इमाम सज्जाद मुस्कुराए हैं। इमाम सज्जाद ने सोचा, मेरी माँ रबाब भी तो मुस्कुराए ना, रबाब के करीब फुरमला का कटा सर भेजा है। इमाम सज्जाद ने कहा, रबाब तेरे बच्चे के कातिल का सर आ गया। तो पलट कर रबाब ने कहा, मेरे बच्चे के कातिल का सर आया है, मेरा अली अजहर तो नहीं आया है ना। और हुरमुला के सर को देखकर एक जुमला कहा, तो हुरमुला ये बता, मेरे बच्चे की खता क्या थी, मेरा बच्चा तो खाना भी नहीं खाता था, मेरा बच्चा तो बोलना भी
اللہ اکبر. بس عزیزو ختم ہو گیا, آپ نے بڑا گریہ کیا, اب کسے رونا ہے؟ جسے زمین روئی, جسے آسمان رویا, کسے رونا ہے؟ جسے آدم روئے, جسے نوح روئے, جسے ابراہیم روئے. وقت آخر آدم بھی چلے گئے, نوح بھی چلے گئے, ابراہیم خنجر پھیرنے والا حلق اسماعیل پر وہ بھی چلے گئے, آخر میں رسول اللہ بھی چلے گئے. لیکن اس کا ماتم ہے کہ آخری وقت جس کی ماں جس کے قریب تھی. اللہ اکبر. آپ مصائب سنتے ہیں اتنا روتے ہیں, لیکن کوئی زہرا کے دل سے تو پوچھے جس نے حسین کا کٹا ہوا گلا دیکھا. حیدرآباد کا ایک واقعہ ہے, حیدرآباد دکن کا واقعہ ہے کہ ایک جوان لڑکا تھا, بڑی اچھی آواز تھی اس کی, نوحہ پڑھا کرتا تھا, اور وہ نوحہ یہ پڑھا کرتا تھا کہ خون برسا مگر افسوس نہ برسا پانی, مانگتا رہ گیا احمد کا نباسا پانی. خون برسا مگر افسوس نہ برسا پانی, مانگتا رہ گیا احمد کا نباسا پانی. مطلب بڑی اچھی آواز پڑھتا تھا نواب صاحب جو وہاں تھے, انہیں بڑی آواز پسند تھی. اس کی بہن کی شادی آئی, اس نے نواب صاحب سے کہا مجھے قرضہ دے دیجئے, میری بہن کی شادی ہے, میں آپ کو اتنے دنوں بعد واپس کر دوں گا. نواب صاحب نے کہا نہیں, واپس نہیں کرنا, یہ لے جاؤ, لیکن جب میں مر جاؤں نا تو میری قبر میں اتر کے یہ نوحہ پڑھ دینا, خون برسا مگر افسوس نہ برسا پانی, مانگتا رہ گیا احمد کا نواسا پانی. تو جب میں مر جاؤں نا میری قبر میں یہ پڑھ دینا, قرضہ ادا ہو جائے گا. نواب صاحب مر گئے, لیجیے غسل و کفن بھی ہو گیا, قبر میں لٹا بھی دیا گیا. لیکن وہ لڑکے کو دیر میں خبر ہوئی, جب لکڑی لگانے لگے, جب وہ پٹرے لگانے لگے نا, وہ دوڑتا ہوا آیا, اور آنے کے بعد ایک مرتبہ قبر میں اترتا ہے, اور اتر کے کہتا ہے مجھے وصیت پوری کر لینے دو. ایک مرتبہ چہرے کو کھولا گیا, اب اس نے پڑھنا شروع کر دیا, خون برسا مگر افسوس نہ برسا پانی, خون برسا مگر افسوس نہ برسا پانی, مانگتا رہ گیا احمد کا نواسا پانی, مانگتا رہ گیا احمد کا نواسا پانی. کہ لگے جب اس نے نوحہ پڑھا, نواب صاحب کی آنکھوں سے آنسو آنے لگے, لوگوں نے کہا یہ تو زندہ ہے, لیجیے ڈاکٹر کو بلایا گیا. ڈاکٹر نے چیک کیا, کہ نہیں یہ تو مر چکے ہیں. کہ کیوں کہہ رہے ہو؟ کہ یہ ابھی ابھی روئے ہیں, ان کی آنکھ سے ابھی ابھی آنسو نکلا ہے. کہ نہیں ہو سکتا ہے, یہ تو مرے ہوئے ہیں. کہ نہیں ابھی اس لڑکے نے نوحہ پڑھا تھا. ڈاکٹر نے کہا پھر پڑھو, اس نے پھر پڑھا, خون برسا مگر افسوس نہ برسا پانی, مانگتا رہ گیا احمد کا نواسا پانی. اللہ اکبر. حاضر نواب صاحب کی آنکھوں سے پھر آنسو آ گئے. ڈاکٹر کہتا ہے مجھے نہیں معلوم یہ لڑکا پڑھ کیا رہا ہے, لیکن اس کی آواز میں اتنا درد ہے کہ ان کی آتما ان کے شریر میں آتی ہے, رو کے چلی جاتی ہے. تو ذرا سوچئے تو صحیح, جب چاہنے والا حسین کے غم میں اتنا رو رہا ہے, تو وہ جو سیدہ ہے جس کے کلیجے کٹ پڑا, جس کے کلیجے کا ٹکڑا حسین ہے, وہ سیدہ کتنا روتی ہوگی. ہاں روایت کہتی ہے حسین جب کے چلے, آخری وقت ہے حسین کا, حسین کو 18 بنی ہاشم گھیرے رہتے تھے. روایت علامہ میر انیس کہتے ہیں حسین جب کے چلے بادے دو پہرن کو, کوئی نہ تھا جو سنبھالے رکاب توسن کو, سکینہ جھاڑ رہی تھی ابا کے دامن کو, حسین چپکے کھڑے تھے چھکائے گردن کو, نہ آسرا تھا کوئی شاہ کربلائی کو, فقط بہن نے کیا تھا سوار بھائی کو. آخری وقت تھا حسین کا, زلجناح کے قریب کھڑے ہوئے ہیں حسین. حسین نے کبھی دائیں دیکھا, حسین نے کبھی بائیں دیکھا, حسین نے سامنے دیکھا, حسین نے پشپر دیکھا. جب حسین نے کسی کو نہ پایا نا, تو غربت کو محسوس کر کے میرے غریب مولا نے سینے پر ہاتھ رکھ کر ایک جملہ کہا, اینا اینا عباسا, اینا اینا علی اکبرا. او میرے عباس کہاں ہو؟ او میرے بیٹے علی اکبر کہاں ہو؟ لاشیں تڑپ گئی, آواز آئی مولا مجبور کر دیا, زینب نے سوار کر دیا, لیجیے
حسین مقتل میں آئے جہاد شروع کر دیا فوجیں بھاگ رہی ہیں اب آنسوؤں کو نہ روکو میرے میں طاقت نہیں ہے پڑھ سکوں مولا بس اتنی طاقت دے دینا مصائب کے آخری فقرے آپ تک پہنچا سکوں روایت کہتی ہے حسین جنگ کر رہے تھے فوجیں بھاگ رہی تھی کبھی کہتے ہیں تمہیں عباس کا واسطہ تمہیں علی اکبر کا واسطہ تمہیں قاسم کا واسطہ حسین پلٹ کر کہتے ہیں پہلے عباس کے بازو کاٹ دیے علی اکبر کے سینے میں سنا توڑ دی قاسم کا لاشا پامال کر دیا اور مجھے واسطے دے رہے ہو آوازیں لیبی آئی حسین صبر کے جوہر دکھا دو چلتی ہوئی تلوار کو نیام میں رکھا کہ بھاگی ہوئی فوج سمٹی اللہ اکبر کسی نے تیر مارا کسی نے نائدہ ارے تابوت آ رہا ہے غریب کا تابوت ہے غریب زہرا الوداع حسین الوداع بچے جو اگلے برس ہم ہے اور یہ غم پھر ہے جو چل بسے کوئی اپنا سلام آمیر ہے حسین ہم وفاداروں کا سلام قبول کرنا بڑی تمنا تھی نا حسین کو کہ میرا جنازہ اٹھا پتھر حسین کی پیشانی کا راکھ لگا کس نے مارا تھا پتھر زجر ملون میں ابھی پڑھ چکا اس نے تین ظلم کیے ایک ظلم میں نے پڑھا شام غریبہ سکینہ کے گھٹنے پہ پتھر مارا تھا دوسرا ظلم عباس کے کانوں میں کہا تھا کہ عباس دیکھو خیمے میں فوج گھس گئے تیسرا ظلم مختار نے پوچھا تیسرا ظلم کہتا ہے کہ میں نے کیا دیکھا حسین کی تلوار چل رہی تھی کہ ایک آواز غیبی آئی حسین صبر کے جوہر دکھا دو حسین نے تلوار کو نیام میں رکھ لیا اب جیسے ہی حسین نے تلوار کو نیام میں رکھا ہے نا اب سروں کو بلند کرو میری جانب دیکھو جیسے تلوار کو نیام میں رکھا نا عمر سعد نے 10,000 کا دستہ بلایا اور 10,000 کے دستے کو بلانے کے بعد کہا کہ حسین کو گھیر لو وہ دستہ کیسا تھا کہتا ہے کہ کچھ لوگ ایسے تھے کہ جن کے پاس تلواریں تھیں کچھ ایسے تھے جن کے پاس نیزے تھے کچھ ایسے تھے کہ جن کے پاس گرز تھے 4-5-10 kg کی لوہے کی گیند ہوتی ہے اس میں زنجیر بندی ہوتی ہے اسے گرز کہا جاتا ہے کچھ ایسے تھے کہ جن کے پاس تیر و کمان تھے کہ لگے وہ 10,000 کا لشکر حسین کی جانب بڑھا اور حسین کو گھیر لیا اب قیامت ہو گئی آنسو کو نہ روکنا کہتا ہے وہ ملعون صدر کہتا ہے نیزے والوں نے حسین کے پہلوں میں ایسا نیزہ مارا کہ حسین دائیں طرف سے بائیں طرف آ گئے بائیں طرف والوں نے اب جو تلواریں ماری ہیں تو حسین رہوار سے پیچھے کی جانب آئے پیچھے والوں نے اب جو گھما کے گن حسین کی کمر پر مارا حسین آگے آئے آگے والوں نے اب جو تیر چلائے حسین کا سارا سینہ تیروں سے چھلنی ہو گیا ابھی وزر کہتا ہے آنسوؤں کو نہ روکو الوداع کہتے جاؤ سروں پہ ماتم کرتے جاؤ جس کا سر نہ دکھتا ہے جس کے سر میں درد نہیں ہو رہا ہے وہ سر پر ہاتھ مارے الوداع کہتا چلا جائے میں نے مسئلے تو ختم کر دیے تم نے خوب پوچھا دیا اللہ تمہاری آوازوں پر رحمت نازل فرمائے جھولیاں پھیلا لو حسین تیرے بچوں کی خیرات دے دے اللہ اکبر روایت کہتی ہے کہ زجر نے کہا جب
ہوں جب حسین پہ حملہ ہوا نا میں نے حسین کا کعبہ کاٹا میں نے حسین کا چکر کاٹا جیسے ہی میں نے حسین کا چکر کاٹا حسین کا کعبہ کاٹا مختار نے پوچھ لیا تو نے حسین کا کعبہ کیوں کاٹا تو نے حسین کا چکر کیوں کاٹا تو نے حسین کا طواف کیوں کیا زجر کہتا ہے میں دیکھنا یہ چاہتا تھا کہ حسین کے بدن کا کوئی ایسا بھی حصہ ہے جہاں پر تیر نہ لگا ہوا ہو یا زخموں سے خون نہ بہ رہا ہو مجھے حسین کے بدن کا کوئی حصہ نظر نہیں آیا مجھے حسین کی پیشانی خالی نظر آئی ایک مرتبہ میں نے جیب سے پتھر نہ نکالا حسین کی پیشانی کا نشانہ لیا اور جیسے ہی میں نے پتھر حسین کی پیشانی پر مارا سیدہ کو پکارا نہ بابا علی مصطفیٰ کو پکارا نہ مانا رسول اللہ کو پکارا جیسے ہی میرا پتھر حسین کی پیشانی پر لگا حسین نے تڑپ کر کہا بھیا عباس او میرے بھائی عباس تیرا بھائی زمین پہ گر رہا ہے اے حسین کا لاش نہ زمین پر تھا نہ زمین پر تھا تیروں پر معلق ہو چکا تھا آسمان سے اب جو زمین کربلا کو دیکھا تو کیا دیکھا ایک اجڑی ہوئی ماں ہے بالوں کو بکھرائے کہہ رہی ہے آ جا میرے حسین مانو کرام واہ ویلا
का एक बेटा था 18 बरस तो अरे हम बदरे तमामी यही मूल नजर ब्याह के दिन पे बहुत खुश थी बहन मदर भाई अफसोस सुना तप गई उसका जिगर इसकी मजबूर गई भी को सहारा देने आ जाया है ये ताबूत तो भोगे में आ रहा है ताबूत हुसैन गरीब वावेला भाई था इसका सफदर लोग कहते थे उसे दर्द वाला का है दर्द वो के बेदस्त गिरा जब वो जमी के ऊपर बस उसी दिन से न सीधी हुई बेकार उसकी कमर जब जहां भी गई ताबूत बरामद हुआ के करता है लंदन कतर चमसाया आ रहा ताबूत हुसैन गरीब मावेला बहुत प्यारा है कुर्ता इस बच्चे का भी खून में तरसारा है इसके हाथों पे मैनों ने इसे मारा है साथ ताबूत के शामिल हुआ दादारों में सबसे कम संसारों में आ रहा ताबूत हुसैन गरीब मावेला इसकी मजबूरी गई भी
सहारा देने आ जाया है ताबूत बांधा देने आ रहा है ताबूत हुसैन गरीब वावेला भाई भाई किसका सपदन लोग कहते थे उसे फर्द बला सा हो गए दे दस्त गिरा जब वो जमी के बस उसी दिन से न सीधी हुई देता उसकी कमर जब जहां भी कहीं ताबूत बरामद हुआ अरे दर्द करता है अलंदार सफर संसाया है ताबूत हुसैन गरीब वावेला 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 गिर ताबूत मल्ला से बहवारा है इस जाहिर बात बहुत प्यारा है इस बच्चे कभी खून में तरसा रहा है इसके हाथों के लईनों ने इसे मारा है साथ ताबूत के शामिल है जादारों में सबसे कम सारों में आ रहा है ताबूत हुसैन गरीब वावेला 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 अश्रुता वक्त था बचपन के जो घोड़े से गिरा इस महत्व पे हजारों का जो लश्कर टूटा के बेहोश ये फिर दिन के घोड़े की गिरा परमिया दिन जमी हाय बदन था सामने जब सीने पे जल्ला चढ़ा अरे माँ के सामने पे तो जब है बला इस पर पता आ रहा ताबूत हुसैन गरीब वावेला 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 शोर मातम ये कौन आया बस आने दुकान के लोग चिल्लाने लगे यानी है बड़ी माला साथ शकिस्ता जहरा क्या जब सरवरा रेहान नजर आता है मैं पदर के लिए ताबूत झुका जाता है आ रहा है ताबूत हुसैन गरीब आ रहा है ताबूत हुसैन गरीब जावेला बाबा बाप के चीने पर सा
सर रख कर दिलक दिलक कर तड़प तड़प कर ऐसा रोई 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 ना रो जैना हमें कैसे न रो बाबा मैं उजड़ गई बाबा मैं कैसे न रो बाबा उजड़ गई बाबा and
हुसैन अलविदा, हुसैन अलविदा, अली अकबर अलविदा, अली अकबर अलविदा, हजरत कासिम अलविदा, हजरत अब्बास अलविदा, अनु मोहम्मद अलविदा, अनु मोहम्मद अलविदा, हुसैन अलविदा, हुसैन अलविदा, તમામ શહદાએ કરબલા અસીરાને કરબલાની ખિદમત માધ્યમમાં પેશ કરતા